बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स 4 में आप सबको खुशामदीद मरहबा। आज हमने 2 असबाक पढ़ने हैं, सफ़ा नंबर 12 के इशारा सी और इशारा डी। सूरह बकरा की आयत नंबर 85 तक 88 तक इंशाअल्लाह आज हम कवर करेंगे। 85 और 86 12 सी में पढ़ेंगे और अगली 2 आयत दूसरे लेसन में। तो हमने ये सिलसिला शुरू किया था कोर्स 1 QC1 की तकमील के बाद। QC1 के बाद हमने मुसहफ से पढ़ना शुरू किया और मुसहफ के पहले 5 पेजेस हमने पढ़े। इसमें पहला क्वार्टर था पहले पारे का, इसमें हिदायत और आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा था। और कोर्स 3 में हमने जो आयत पढ़ी वो 5 सफ़हात पर मुश्तमिल थी, जिसमें बनी इसराइल का तज़किरा था जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। और कोर्स 4 में हम तीसरे 5 सफ़हात का मुताला कर रहे हैं, जहाँ पर मज़ीद बनी इसराइल के हालात और वाक़यात बयान किए जा रहे हैं। हम इशारात के ज़रिए पढ़ रहे हैं और इन इशारात को हम अपने हाथों की उंगलियों के पोरों पर याद कर रहे हैं, फिंगर टिप्स पर याद कर रहे हैं। कोर्स 2 के लिए हमने दायां हाथ इस्तेमाल किया था। कोर्स 3 के इशारे हमने बाएं हाथ पे याद किए थे। अब हम कोर्स 4 के इशारे फिर से दाएं हाथ पे याद कर रहे हैं। तो जो अब तक हम पढ़ चुके हैं, 11वें सफ़े के इशारात हम पढ़ चुके हैं। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन के लिए, कायदा आग और जन्नत का, मीसाक़े बनी इसराइल। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मीसाक़े बनी इसराइल। ये हम पढ़ चुके हैं। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। 12वें सफ़े के इशारात हैं। मीसाक़े खून, क़त्ल व इखराज, बाज़े किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सुलूक। मीसाक़े खून, क़त्ल व इखराज, बाज़े किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सुलूक। तो इन दोनों सफ़हात के इशारात को एक एक लफ्ज़ के साथ हम दोहरा लें 2 मरतबा। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। मीसाक़े खून, क़त्ल, बाज़े किताब, मूसा और ईसा। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। मीसाक़े खून, क़त्ल, बाज़े किताब, मूसा और ईसा। आज का इशारा है बाज़े किताब पर ईमान। तो आगे चलने से पहले इसका हम मुख्तसर सा तारुफ लेंगे कि इसका पिछली आयत के साथ क्या कनेक्शन है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर बनी इसराइल के बातिल आमाल और बदअक़ीदगियों को बयान फरमा रहे हैं। ठीक है जी। तो असबाब इसमें क्या है कि अल्लाह के दीन की मुकम्मल इताअत की जाए, किसी भी हिस्से को न छोड़ा जाए। और उन लोगों के लिए दुगना अजाब और दोहरा अजाब है जो दीन पर अपनी पसंद के मुताबिक अमल करते हैं। यानी जो बातें उनको पसंद आएँ, अच्छी लगें, उस पर अमल कर लेते हैं। जिन चीज़ों में सख्ती और मुश्किल महसूस हो उसको छोड़। अल्लाह के अहकाम को नज़रअंदाज करने वालों के लिए ख़ास तंबीह कि अल्लाह सब कुछ देख रहा है। नए अल्फाज सिर्फ 2 आ रहे हैं, बाकी सारे अल्फाज हमारे पढ़े हुए हैं। तो मैं थोड़ी देर के लिए इस स्लाइड को यहीं पे छोड़ रहा हूँ। आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकई में हमने बाकी सारे अल्फाज पढ़ रखे हैं। आफ़ा तुमिनूना, आफ़ा हम पढ़ चुके हैं। तुमिनूना तुम सब ईमान लाते हो। बी बादी बाज़ किताब पर, व तकफुरूना और इनकार करते हो, बे बादी बाकी बाज़ के साथ। फमा सो क्या है, जज़ाउ बदला, मैं यफ़अलु जो करे, ज़ालिका ये काम, मिनकुम तुम में से, इल्ला सिवाय, खिज़युन नया लफ्ज़ है, खिज़ कहते हैं रुसवाई को, फिल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में, व यौमल क़ियामा और क़यामत के दिन, युरद्दूना रद्दा यरुद्दू उसने लौटाया, तो युरद्दूना मजहूल है, युरद्दूना वो लौटाए जाएंगे।
इला तरफ, अशद्दिल अज़ाब शदीद अज़ाब की तरफ, सख्त अज़ाब की तरफ। वमल्लाहु बिगाफिलिन और नहीं है अल्लाह गाफिल अम्मा तामलून उससे जो तुम करते हो। उलाइकल लज़ीना यही हैं वो लोग जिन्होंने इश्तरऊ खरीद लिए अल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी बिल आखिरती आखिरत के बदले में। फला युखफ़फ़ु नया लफ्ज़ है, नहीं कम किया जाए, तखफीफ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। फला युखफ़फ़ु तो नहीं कम किया जाएगा, अनहुमुल अज़ाब उनसे अज़ाब, वला हुम युनसरून और ना वो मदद किए जाएंगे। आइए लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमे को तफसील से देखते हैं तिलावत के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफतुमिनून बिबअदिल किताबि व तकफुरून बिबअद फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया। तुमिनूना तीन अल्फाज हैं, एक है आ, एक फ, एक तुमिनूना, तीन अल्फाज। आ क्या, फ फिर, तुमिनूना तुम ईमान लाते हो। आ फ तुमिनूना क्या फिर तुम ईमान लाते हो, बि बादिल किताबी किताब के बाज़ हिस्से पर, व तकफुरूना और तुम इनकार करते हो, बिबादिन बाज़ हिस्से का। फमा सो क्या है, बस क्या है, जज़ाउ सज़ा बदला, मन यफ़अलु मन उसकी जो, यफ़अलु जो करता है या करे, ज़ालिका ये काम, मिनकुम तुम सब में से, मिन प्लस कुम दो अल्फाज, इल्ला सिवाय, खिज़्युन रुसवाई के, खिज़ कहते हैं रुसवाई को, जिल्लत को, फिल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी में। तो इस आयत के शुरू में अल्लाह ने बनी इसराइल की आपस की लड़ाइयों का जिक्र किया और ये बताया कि एक तरफ तो वो आपस में लड़ते थे और दूसरी तरफ कैदियों को छुड़ाने के लिए तौरात का इस्तेमाल करते थे, यानी वो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक तौरात पर अमल करते थे। तौरात ने तो हुक्म दिया गया था कि तुम लोग जो है वो ला तस्फिकून दिमाअकुम वला तुखरिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम, कि ना तो तुम एक दूसरे का खून बहाओगे और ना एक दूसरे को उनके घरों से निकालोगे। लेकिन उन्होंने क्या किया, सुम्मा अंतुम हाउलाइ तक़तुलून अनफुसकुम व तुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिकुम। उन्होंने ये दोनों काम किए, कत्ल भी किया और लोगों को घरों से भी निकाला। और वहीं यातूकुम उसारा तुफादूहुम, लेकिन दूसरा हुक्म जो है वो उनके जहन में रहा कि अगर कभी तुम में से कोई कैदी बन जाए तो बाकी सारे मिलकर उसका फिदिया देकर उसकी जान छुड़ा ले, तो वो कर लेते थे। तो जहां पर अपनी ख्वाहिश पर अमल हो रहा था वहां पर वो तौरात का सहारा ले लेते, और जहां पर अपने मफादात पर जद पड़ रही होती तो वहां पर तौरात का हुक्म छोड़ देते। तो किताब के कुछ हिस्सों पर अमल किया और उन हिस्सों पर को छोड़ दिया जिन पर अमल करने में उनका कोई फायदा नहीं था। तो इस हिस्से आयत के इस हिस्से को पढ़ें तर्जुमे के साथ। अफतुमिनूना क्या फिर तुम ईमान लाते हो, बिबादिल किताबी किताब के बाज़ हिस्से पर, व तकफुरूना बिबाद और तुम इनकार करते हो बाज़ हिस्से का। फमा जज़ाउ बस क्या सज़ा है, मन यफ़अलु ज़ालिका उसकी जो ये करे, मिनकुम तुम में से, इल्ला खिज़्युन रुसवाई के अलावा, फिल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी में। और आखिरत में क्या होगा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व यौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और क़यामत के दिन वो लौटाए जाएंगे सख्त अजाब की तरफ, और नहीं है अल्लाह बेखबर उससे जो तुम करते हो। व यौमल क़ियामा यौम दिन को कहते हैं, अल क़ियामा क़यामत क़यामत का दिन, युरद्दूना यरुद्दूना का माना वो लौटाते हैं, युरद्दूना वो लौटाते हैं या वो लौटाए जाते हैं,
یا لوٹائے جائیں گے، ان کو لوٹایا جائے گا. تو یردون مجہول ہے، ہم پڑھ چکے ہیں. وہ لوٹائے جائیں گے الی اشد العذاب، الی طرف اشد سخت، العذاب عذاب، سخت عذاب کی طرف، شدید عذاب کی طرف. وما اللہ، اور نہیں ہے اللہ، بغافل بے خبر، عما، یہ عما وہی اس سے پہلے بھی آ چکا ہے، عن پلس ما ہے، اس سے جو کچھ تعملون تم کرتے ہو. تو اس طرح کے لوگوں کے لیے دوہرا عذاب ہے کہ دنیا میں ذلت اور رسوائی ہوگی اور آخرت میں دردناک عذاب. ہم مسلمانوں کے لیے بھی یہاں ایک سبق ہے، اور مثال کے طور پر کوئی شخص ایسا نہ کرے کہ نیند کی وجہ سے فجر کی نماز چھوڑ دے اور بقیہ چاروں نمازیں اہتمام سے پڑھے. یعنی حکم ہے 5 نمازوں کے پڑھنے کا، تو 4 نمازیں تو جاگتے وقت میں آ رہی ہیں وہ تو پڑھ لے، لیکن فجر کا وقت جو ہے وہ سوتے میں گزار دے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ کے سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کے مطابق 2 کام ایسے ہیں کہ ان کی سزا اسی دنیا میں دے دی جاتی ہے، ایک ظلم اور دوسرا والدین کی نافرمانی. تو اس حصے کو بھی ایک مرتبہ دہرا لیں ترجمے کے ساتھ. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن، یردون، وہ لوٹائے جائیں گے، الی اشد العذاب، سخت عذاب کی طرف. وما اللہ بغافل، اور اللہ غافل نہیں ہے، عما تعملون، اس سے جو تم کرتے ہو. الحمدللہ ایک آیت مکمل ہوئی، دوسری آیت کی تلاوت سن لیں اور پھر آگے ہم پڑھتے ہیں. یہ سر ایک کوشچن یہ تھا کہ یہ اشد جو ہے وہ 2 لفظ ہیں یا ایک ہی جو؟ اشد ایک ہی ہے. جیسے ہم نے اذان میں پڑھا تھا اکبر، یہ اسی پیٹرن پر اشد آ رہا ہے. آگے چل کے ہم اس کو مزید جو ہے وہ پڑھیں گے کہ اشد کس ٹائپ کا ہے. آپ نے بک میں دیکھا ہوگا، آپ کے ٹائٹل میں کچھ بک کے اندر جو کچھ نئے الفاظ ہم نے پڑھنے آگے چل کے، اسم مکان، اسم مبالغہ، اسم صفت وغیرہ، یہ اس میں سے آ جائے گا انشاءاللہ. فی الحال کے لیے اتنا ذہن میں رکھیں کہ شدید تھا، شدید کا معنی سخت، اشد کا معنی زیادہ سخت. جیسے کبیر کا معنی تھا بڑا اور اکبر کا معنی زیادہ بڑا. تو یہ ایک خاص انداز ہے بعض الفاظ کو بیان کرنے کا کہ ان کے مفہوم کے اندر تھوڑی سی زیادتی اور ایگزیجریشن آ جاتی ہے. یردونا کا کون سا روٹ ورڈ کیا ہے؟ را، دال اور دال، رد یا ردو، ظن یا ظن کی طرح. ٹھیک ہے شکریہ. اوکے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرہ فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. صدق اللہ العظیم. یہی لوگ ہیں وہ جنہوں نے خرید لی دنیاوی زندگی آخرت کے بدلے میں، پھر نہ ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. تو اولئکا، یہی لوگ ہیں، الذین، وہ، یہ ایک خاص اسلوب اور انداز ہے. اولئکا اس میں اشارہ لائے ہیں، جو ہم نے ویسے اولئکا کا ترجمہ کیا ہے وہ سب دور والے، لیکن یہاں پر یہی لوگ کر رہے ہیں. تو یہ ایک خاص انداز ہے بات کرنے کا. تو یہاں پر ترجمہ اسی طرح کیا جاتا ہے، یہی لوگ ہیں وہ، جیسے اولئک علی ھدی میں ہم نے کیا تھا یہی لوگ ہدایت پر ہیں، یا ذالک الکتاب میں کیا تھا کہ یہ وہ کتاب ہے. تو اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں، الذین، جنہوں نے اشتروا، خرید لی. اس سے پہلے اس لفظ کی پریکٹس کر چکے ہیں. اشترا، یشتری سے اہتدا، یہتدی کی طرح. اشتروا، انہوں نے خرید لی، الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی، بالآخرتی، آخرت کے بدلے میں. فلا یخفف، یہ خفف یخفف، علم یعلم کی طرح اس کا ٹیبل بنے گا. جیسے تھا علم یعلم اور مصدر تھا تعلیم، ایسے آئے گا خفف یخفف، مصدر آئے گا تخفیف. تو یخفف کا معنی ہے اس نے ہلکا کیا،
اس نے ہلکا کیا تو یخفف کا معنی ہے وہ ہلکا کرتا ہے یا کرے گا، تو یہاں پر یخفف آ رہا ہے مجہول، نہیں ہلکا کیا جائے گا، ہلکا نہیں کیا جائے گا، یہ مجہول ہے، یخفف یعلم کی طرح، نہیں ہلکا کیا جائے گا، عنہم ان سب سے، العذاب عذاب، ولا ہم ینصرون اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے، یہاں بھی ینصرون وہ مدد کرتے ہیں یا کریں گے، تو ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے، نہ ان کی مدد کی جائے گی، مجہول استعمال ہوئے۔ تو اس دنیا کی زندگی بہت ہی عارضی اور مختصر ہے، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کب مر جائے، کیسے مرے۔ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ایک وقت میں ایک سے زیادہ کھانے سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے، ایک وقت میں ایک سے زیادہ لباس نہیں پہن سکتے، اور ایک وقت میں ایک سے زائد کمروں کا استعمال نہیں کر سکتے۔ ہماری زندگی گنتی کے کچھ سال ہیں جو ہم اس دنیا میں گزارتے ہیں، اس لیے یہ بہت ہی حماقت کی بات ہوگی کہ دنیا کی خاطر جو بہت ہی عارضی اور مختصر جو ہے وہ زندگی ہے، اس کی خاطر اللہ کے احکامات کو نظر انداز کیا جائے، اور نتیجہ یہ آئے کہ ہمارے لیے دنیا میں بھی مشکلات آ جائیں اور آخرت میں بھی ہمارے لیے رسوائی ہو۔ تو ہمیں اس چیز کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ ہم دنیا کی اس مختصر زندگی کو جوائے فل بنانے کے لیے آخرت کو خراب نہ کریں۔ دہرا لیں ایک مرتبہ ترجمے کے ساتھ، اولئک الذین، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اشتروا الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی خرید لی، بالآخرتی، آخرت کے بدلے میں، فلا یخفف، پھر نہ ہلکا کیا جائے گا، عنہم ان سے، العذاب عذاب، ولا ہم ینصرون اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے۔ الحمدللہ، بمحاورہ ترجمہ آ گیا۔ تو کیا تم کتاب کے بعض حصہ پر ایمان لاتے ہو اور بعض حصہ کا انکار کرتے ہو؟ سو تم میں جو ایسا کرے اس کی کیا سزا ہے، سوائے اس کے کہ دنیا میں رسوائی ہو اور وہ قیامت کے دن سخت عذاب کی طرف لٹائے جائیں گے، اور جو تم کرتے ہو اللہ اس سے بے خبر نہیں ہے۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی، سو ان سے عذاب ہلکا نہ کیا جائے گا اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے۔ تو اسباب کے ایک مرتبہ پھر سے دیکھ لیں، اللہ کے دین کی مکمل اطاعت کیجیے، کسی بھی حصے کو مت چھوڑیے، دین کے مشکل یا آسان ہر طرح کے تمام احکام پر ضرور عمل کیجیے، اور ان لوگوں کے لیے دوہرا عذاب ہے جو دین پر اپنی پسند کے مطابق عمل کرتے ہیں، اور اللہ کے احکام کو نظر انداز کرنے والوں کو خاص تنبیہ ہے کہ اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اپنی پسند کے مطابق عمل کرنا دو طرح سے ہو سکتا ہے، ایک تو یہ کہ دین کے کچھ حکموں کو چھوڑ دیا جائے اور آسان حکموں پر عمل کر لیا جائے، یہ بھی اپنی پسند کے مطابق عمل ہے، اور ایک یہ ہے کہ دین کے جو احکام اور مسائل ہیں اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ اس انداز سے کی جائے جو اپنے دل کو اچھی لگتی ہے، یعنی نہ وہ تشریح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، نہ وہ صحابہ نے کی، اور نہ آج تک سلف امت نے اس طریقے کو اپنایا، لیکن آج کے دور میں اگر کوئی شخص اپنی جو ہے وہ خواہش کو دیکھتے ہوئے اور اپنی سہولت کو دیکھتے ہوئے دین کے کسی بھی حکم کی تشریح ایسی کرتا ہے کہ اس کو آسانی ہو جائے، تو یہ بھی اپنی پسند کے مطابق عمل کرنا شمار کیا جائے گا۔ تو ان آیات کا مطالعہ کرنے کے بعد ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ ہمیں اس بات سے بچائے کہ ہم صرف ان احکام کو مانیں جو ہمارے لیے آسان ہیں اور باقی کو چھوڑ دیں، بلکہ ہم دین کے ہر حصے پر عمل کرنے والے، اور آئندہ کا پلان بنایا جائے کہ اس آیت میں بیان کیے گئے دوہرے عذاب کو ذہن میں رکھ کر اپنے نفس کی خواہشات پر قابو پانے کی ہر ممکن کوشش کی جائے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اسماء اور افعال ان آیات میں جو استعمال ہوئے ہیں کافی سارے ہیں، کچھ کی بار بار ریپیٹیشن ہے اس لیے چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ تو یوم جو ہے وہ پہلا ہے جو ابھی تک کم استعمال ہوئے، تو یوم واحد ہے، اس کی جمع ایام، یوم واحد اور اس کی جمع ایام ہے۔ اشد، یہاں پر یہ اوپر کی طرف جاتا ہوا جو ایرو ہے یہ اس کو بیان کرتا ہے کہ یہ جمع نہیں ہے، اس کی شدید کی یہ جمع اشد نہیں ہے بلکہ اس کا کمپیریٹیو فارم ہے۔ عام طور پر یہ
कंपैरिजन के लिए इस अंदाज से आता है। अशद्दु यानी शदीद का माना है सख्त, अशद का माना होगा एज कंपेयर टू समथिंग एल्स, जब किसी और के साथ उसका मुकाबला किया जाए तो फिर उसके मुकाबले में सख्त। तो अशद जो है वो किसी से ज्यादा सख्ती के लिए इस्तेमाल होता है, और जैसे वो कंपैरेटिव और सुपरलेटिव फॉर्म्स आते हैं। अशद जो है वो जमा नहीं है। क्वेश्चन है जी जी। बकलुन की जमा क्या होगी सर? बकल की जमा हमने जो पढ़ी है जमा मुकस्सर में बुकूल पढ़ी है हमने पिछले लेसन में। काइंडली सर रिपीट कर देंगे, आवाज कट गई थी। बुकूल बुकूल बकूल, ठीक है, जज़ाकल्लाह। भैया अच्छा जी। 3 हरफी सेहतमंद अफ़आल में तकफुरूना आया, इसकी पेश बता रही है कि ये नसारा के पैटर्न से आ रहा है। तो कफारा, यकफुरु, उकफुर, काफिर, मकफूर, कुफ्र। कफरा का माना उसने इनकार किया, उसने कुफ्र किया। यफ़अलु हमारा मेन जो है वो पैटर्न था फ़अल यफ़अलु। गाफिल नसरा का पैटर्न है ये भी जी। गाइन, फा और लाम मादे के अल्फाज हैं। गफला, यगफुलु, उगफुल। गाफिल, मगफूल, गफला। गफला, यगफुलु, उगफुल। गाफिल, मगफूल, गफला। गफला का माना वो गाफिल हुआ, बेखबर हुआ। तामलून हमारा प्रैक्टिस किया हुआ टेबल है। अमीला, यामलु, समिआ, यस्माउ के पैटर्न पर। और युनसरून भी नसरा यंसुरु से फेले मजहूल है। नसरा यंसुरु, उनसुर यंसुरु से यंसुरूना था मालूम, और युनसरूना मजहूल। कमजोर अफ़आल, हमजा वाले अफ़आल को अगर देखें तो जज़ा है कमजोर अफ़आल में से। जीम, जा और या इसके मादे के अल्फाज हैं और इसका पैटर्न बनता है हदा यहदी की तरह। हदा यहदी की तरह इसका टेबल बनेगा। जैसे हमने पढ़ा था हदा यहदी, तो ऐसे बनेगा जज़ा, यजज़ी, इजज़ी, जाज़िन, मजज़ियुन, जज़ाउन। और हदा हो या जज़ा हो, इनका रेफरेंस टेबल जो हमारा है मेन टेबल पैटर्न का, वो है दरबा यदरिबु। दरबा के पैटर्न से आ रहे हैं। युरद्दूना ज़न्ना यज़ुन्नु की तरह है। नसरा के पैटर्न पर ज़न्ना जो है वो इस जैसा हमने पढ़ा है। इसमें डबल हुरूफ आए हैं, रा, दाल और दाल मादा है। रद्दा, यरुद्दु, रुद्दा। राद्दुन, मरदूदुन, रद्दुन। रद्दा का माना उसने लौटाया। राद्दुन लौटाने वाला, मरदूदुन जिसको लौटाया गया। मजीद फीही में तुमिनूना, आमना, युमिनु, अस्लमा के पैटर्न पर है। हमने पूरा टेबल कर रखा है। और इश्तरौ, इह्तदौ की तरह है। इह्तदा, यहतदी का पैटर्न हमने किया था। इसी तरह इब्तगा, यब्तगी, इत्तका, यत्तकी। तो इख्तलफा का पैटर्न है बेसिकली, और कमजोर हुरूफ में आने की वजह से थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंट हुआ। इश्तरा, यश्तरी, इश्तरी। जैसे था इह्तदा, यहतदी, इह्तदी। मुहतदिन, मुहतदन, इह्तिदाउन। तो ये होगा मुश्तरिन, मुश्तरन, इश्तिराउन। इसी से आता है मुश्तरिन। उर्दू में जो हम इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ मुश्तरी, हमारी जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें हम जो बायर है उसको हम जो है वो कहते हैं मुश्तरी, खरीदने वाला। युखफ़फ़ु डबल हुरूफ वाला है। खैन, फा, खा, फा और फा इसके मादे के अल्फाज हैं। अल्लमा का पैटर्न है, तो अल्लमा के पैटर्न पर जब ये जाएगा तो ये बनेगा खफ़फ़ा, युखफ़िफ़ु, खफ़िफ़, मुखफ़िफ़, मुखफ़फ़, तख़फ़ीफ़। खफ़फ़ा का माना उसने कम किया, हल्का किया। तो तख़फ़ीफ़ कहते हैं हल्का करने को। तो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ युखफ़फ़ु। युखफ़िफ़ु वो हल्का करता है या करेगा। युखफ़फ़ु वो हल्का किया जाता है या किया जाएगा। ठीक, मजहूल का तर्जुमा ज़हन में रखिए। तो कुरान वाला हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट हुआ।
आयात में कोई लफ्ज़ बात समझ में ना आई हो, कोई इसम फेल के बारे में कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। सर ये जो अल हयात दुनिया है ये एक ही लफ्ज होगा या दो है? नहीं, दो हैं, एक अल हयात है और एक दुनिया है, दो अल्फाज। हाँ, लेकिन पढ़ने में ये दुनिया की जिंदगी एक फॉर्म में मफहूम के एतबार से तो हम मफहूम के कह सकते हैं कि एक ही चीज है, अल हयात अलग और दुनिया अलग नहीं है, लेकिन जब हम लफ्जों के टुकड़े कर रहे होते हैं तो फिर हम उसको अलग कर लेते हैं। ठीक ठीक है जी, तो आइए चलते हैं इसकी ग्रामर की तरफ। 12C के साथ हमने जो ग्रामर पढ़नी है वो है हमारे पास एक नया टेबल, करुमा और हसीबा का वजन। करुमा और हसीबा का वजन एक नया टेबल है। अभी तक हमने जो टेबल्स पढ़े थे 3 हरफी अफ़आल में, वो 4 टेबल हमने पढ़े थे, फतहा, नसरा, ज़रबा और समिया। आज हम एक 5वां टेबल पढ़ेंगे, करुमा। तो इस कोर्स में हम कुछ सर्फ पढ़ रहे हैं और कुछ नहव सीख रहे हैं। सर्फ के जो अल्फाज हमने सीखे हैं उसमें क्या था, जो अब तक हम पढ़ चुके हैं, मुअन्नस के सीगे हम पढ़ चुके हैं, दो के सीगे पढ़ चुके हैं, मजहूल के सीगे पढ़ चुके हैं। आज हमने पढ़ना है करुमा का पैटर्न, करुमा का टेबल हम सीखेंगे। और उसके बाद हमने आगे ये जो नीचे तफसील लिखी है, इसमें मकान, इसमें सिफत, इसमें तफदील, इसमें मुबालगा और जमा तकसीर। 3 हरूफ वाले सेहतमंद अफ़आल आमतौर पर नीचे दिए गए और इन औज़ान में से किसी एक पर आएंगे, फतहा, नसरा, ज़रबा, समिया। हमने ये पढ़े थे, जो 4 हम QC1 से पढ़ते आ रहे हैं। इन सब में क्या है, फतहा ज़बर के साथ, यफ्तहु माजी में भी ज़बर है, मुज़ारे में भी ज़बर। नसरा यंसुरु माजी में ज़बर आई, यंसुरु मुदारे में पेश आ गई। दरबा यद्रिबु, दरबा माजी में ज़बर आई और यद्रिबु मुदारे में ज़ेर आ गई। समीआ यहाँ पर माजी में ज़ेर आ गई और यस्माउ ज़बर आ गई। अब हम एक जो नया पढ़ने जा रहे हैं उसमें है करुमा यकरुमु, माजी में भी पेश, मुज़ारे में भी पेश, करुमा यकरुमु। और आखिरी है हसीबा यहसिबु। ये हम पूरा टेबल नहीं करेंगे, आखिरी वाला हसीबा वाला ये सिर्फ आपको बतलाने के लिए है कि एक पैटर्न ये भी है। अगरचे इस पर अल्फाज बहुत ही रेयर हैं, ना कुरान में है ना वैसे अरबी ज़ुबान में बहुत कम इस्तेमाल होता है, लेकिन जो है वो इंट्रोडक्शन के लिए आपको ताकि मालूम हो कि टोटल जो है वो 6 पैटर्न्स हैं, 3 हरफी अफ़आल के। तो इसमें करुमा में दोनों माजी और मुजारे दोनों में पेश आ रही है और हसीबा में माजी और मुजारे दोनों में ज़ेर आ रही है। करुमा के वजन पर तो कई अल्फाज कुरान में आए हैं, इसलिए हम इसको सीख लेंगे, लेकिन हसीबा के पैटर्न पर आने वाले अल्फाज जो हैं वो हसीबा के पैटर्न पर आने वाले अल्फाज बहुत ही कम है और कुरान में शायद इस्तेमाल नहीं है, लेकिन तारुफ के तौर पर आपको बता दिया। तो करुमा का माना वो सखी हुआ, करीम हुआ, शरीफ हुआ, या हम उसको कह सकते हैं कि बाइज्जत हुआ, ये सारे मानों में इस्तेमाल होता है। तो वही पैटर्न है जो हमने फतहा से शुरू किया था, मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करते जाएं। करुमा वो सखी हुआ, करुमू वो सब सखी हुए, करुमता आप सखी हुए, करुमतु मैं सखी हुआ, करुमतुम आप सब सखी हुए, करुमना हम सब सखी हुए, और हिया करुमत वो औरत सखी हुई। इस पैटर्न को याद करने के लिए 3 से 4 मरतबा दोहराइए, करुमा, करुमू, करुमता, करुमतु, करुमतुम, करुमना, हिया करुमत। करुमा, करुमू, करुमता, करुमतु, करुमतुम, करुमना, करुमत। करुमा, करुमू, करुमता, करुमतु, करुमतुम, करुमना, करुमत। करुमा, करुमू, करुमता,
करुमतु, करुमतुम, करुमना और हिया करुमत। मुजारे इसका बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमने नसरा का पढ़ा था, यंसुरु यंसुरुना तंसुरु, तो इसी तरह आ रहा है। ये यकरुमु वो सखी होता है या होगा, यकरुमुना वो सब सखी होते हैं या होंगे, तकरुमु आप सखी होते हैं या होंगे, अकरुमु मैं सखी होता हूँ या होऊंगा, तकरुमुना आप सब सखी होते हैं या होंगे, नकरुमु हम सब सखी होते हैं या होंगे, और हिया तकरुमु वो औरत सखी होती है या होगी। ये यकरुमु, यकरुमुना, तकरुमु, अकरुमु, तकरुमुना, नकरुमु, हिया तकरुमु। यकरुमु, यकरुमुना, तकरुमु, अकरुमु, तकरुमुना, नकरुमु, हिया तकरुमु। यकरुमु, यकरुमुना, तकरुमु, अकरुमु, तकरुमुना, नकरुमु और हिया तकरुमु। अमर भी, यानी इसका सिर्फ माजी हमारे लिए एक नई चीज है, पेश के साथ आ रहा है। बाकी सारा ये टेबल जो इसका पैटर्न बनेगा वो नसरा के पैटर्न पर आएगा, एक्सेप्ट इस्म फाइल। इस्म फाइल इसका जो है वो इस पैटर्न पर जितने भी टेबल्स आएंगे उन सब का इस्म फाइल आमतौर पर करीम, रहीम, अजीम इस पैटर्न पर इस्तेमाल होगा, उसको इस्म फाइल कहेंगे। आगे हम मजीद मिसालें देखते हैं। अमर उनसुर उनसुरु की तरह, उकरुम सखी हो, उकरुमू सखी हो, तुम सब सखी हो, ला तकरुम मत सखी हो, ला तकरुमू तुम सब मत सखी हो, और कारिम नहीं आएगा नासिर की तरह, बल्कि करीम सखी होने वाला, और इसका सखी होने का असर किसी दूसरे पर डायरेक्टली नहीं पड़ता, तो इसलिए इसका इसम मफूल डैश। और ये पैटर्न की खासियत है, खास बात है कि इस पैटर्न पर आने वाले जितने भी अफाल हैं उनका इसम मफूल नहीं आएगा, जितने भी होंगे। बाकी टेबल्स में तो हमने कुछ टेबल्स में इसम मफूल पढ़ा, कुछ में इसम मफूल छोड़ दी, नहीं पढ़ा, डैश कर दिया। लेकिन करुमा वाला पैटर्न जो है, इसमें ये खास बात है कि जो भी लफ्ज इस पैटर्न पर आएगा उसका इसम मफूल नहीं पढ़ा जाएगा। तो करीम डैश, इसका मस्तर करम या करामतुन, सखी होना या सखावत के माना में इस्तेमाल होता है। तो पूरे टेबल को एक मरतबा दोहराएं। करुमा, करुमू, करुमता, करुमतु, करुमतुम, करुमना, यकरुमु, यकरुमुना, तकरुमु, अकरुमु, तकरुमुना, नकरुमु, उकरुम, उकरुमु, ला तकरुम, ला तकरुमु, करीम डैश करम, हुआ करुमा, हिया करुमत, हुआ यकरुमु, हिया तकरुमु। ठीक है जी। अब कुरान में करुमा के वजन पर आने वाले अफाल, एक तो करुमा है, उसके अलावा हकुमा, हकुमा, यहकुमु, उहकुम, हकीम डैश हुक्म या हिकमतुन। ऐसे हकुमा से जब ये आता है तो इसका मस्तर आमतौर पर हिकमतुन होगा, जिसके माना होते हैं अक्लमंद होना, हिकमत वाला होना। हकुमा, हकुमा, यहकुमु, उहकुम, हकीम डैश हुक्मुन या हिकमतुन, अक्लमंद होना। इसी तरह अज़ुमा, यअज़ुमु, उज़ुम, अज़ीम डैश इज़ामुन या अज़ामतुन या अज़मतुन, सारे इसके मस्तर हैं। अजीम होना, अजमत वाला होना। अज़ुमा, यअज़ुमु, उज़ुम, अज़ीम डैश इज़ामुन या अज़ामतुन। कसूरा, यकसुरु, उक्सुर, कसीर डैश कुसरुन या कसरतुन, ज्यादा होना। कसूरा, यकसुरु, उक्सुर, कसीर डैश कुसरुन या कसरतुन। इसी तरह बसूरा, यबसुरु, उबसुर, बसीर डैश बसर, बसारा, बसीरा, ये सारे इसके मस्तर इस्तेमाल होते हैं। बसूरा,
यबसुरु उबसुर बसीर डैश बसर बसारा या बसीरा मुशाहिदा करना, बसीरत से देखना, बसीरत को देखना, गौर से देखना, गहराई से देखना। कबूरा कबूरा यकबुरु उकबुर कबीर डैश किबरुन कुबरुन या किबरुन, तीनों में सर बड़ा होना। कबूरा यकबुरु उकबुर कबीर डैश किबरुन कुबरुन या किबरुन। इसी तरह बऊदा यबउदु उबउद बईद डैश बुअदुन दूर होना। बऊदा वो दूर हुआ, बऊदा यबउदु उबउद बईद डैश बुअदुन। अच्छा, आपने नोट किया होगा कि ये मानी जितने भी लिखे हुए हैं इन सब में तर्जुमा किया है करीम होना, अक्लमंद होना, अजीम होना, ज्यादा होना, मुशाहदा मुशाहदा करना नहीं, वैसे इसको हम कह सकते हैं बसीरत वाला होना। तो ज्यादा इसके मानों के अंदर क्या है, होने वाला कॉन्सेप्ट ज्यादा पाया जा रहा है। तो इससे हमें एक टिप ये भी मिली है कि ऐसे अफ़आल जिनका तर्जुमा हम होने वाला काम करते हैं, जिसमें हम कहते हैं वो हुआ, हमने फेल की डेफिनेशन पढ़ी थी QC1 में कि ऐसे लफ्ज को कहते हैं जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए। तो एक सादा सी डेफिनेशन ये है कि जब किसी काम का करना हो, किसी लफ्ज के अंदर किसी काम का करना पाया जा रहा हो, तो वहां पर इसम फाइल भी आता है, इसम मफऊल भी आता है। लेकिन ऐसे अफ़आल जिनके तर्जुमे में जिससे हमें पता चल रहा है किसी काम के होने का, तो वहां पर जनरली टिपिकली ये होता है कि इसम फाइल तो आता है, इसम मफऊल नहीं आता। जैसे यहाँ पर आपने देखा ये जितने भी करोमा के वजन पर आ रहे हैं इन सब का तर्जुमा मोस्टली होना के साथ किया गया है। ठीक है जी, तो इन सारे टेबल्स को जो यहाँ लिखे हुए हैं एक बार फिर जो है वो दोहराते हैं वन बाय वन। करुमा यकरुमु उकरुम करीम डैश करम। हकुमा यहकुमु उहकुम हकीम डैश हुक्म या हिकमा। अज़ुमा यअज़ुमु उअज़ुम अज़ीम डैश इज़म या अज़ामा। कसुरा यकसुरु उकसुर कसीर डैश कुसरुन या कसरतुन। बसुरा यबसुरु उबसुर बसीर डैश बसरुन या बसारतुन। कबुरा यकबुरु उकबुर कबीर डैश किबरुन या कुबरुन। बऊदा यबउदु उबउद बईद डैश बुअदुन। तो जो दूसरा बाब है, जो दूसरा पैटर्न है हसीबा यहसिबु, ये अरबी जुबान में बहुत ही कम इस्तेमाल होता है। यहाँ पर हम इसकी सिर्फ 6 चाबियां दे देते हैं। हसीबा यहसिबु इहसिब बनाने को अगर हम बनाना चाहें तो इसका पैटर्न बनाना भी बहुत ही आसान है। इसका माजी सारा बनेगा समिया की तरह, जैसे समिया से समिया समिउ समिअता समिअतु समिअतुम समिअना बना था, तो उसी पैटर्न पर इसका माजी बन जाएगा हसीबा हसीबु हसिबता हसिबतु हसिबतुम हसिबना। और मुदारे और उसके बाद वाले बाकी जितने भी हैं वो सारे दौरबा के पैटर्न पर बन जाएंगे। यहसिबु यदरिबु की तरह है। तो जो तब्दीलियां यदरिबु वाले में आ रही थी वही वाली तब्दीलियां हसीबा यहसिबु वाले पैटर्न में भी आ जाएंगी। तो 6 चाबियां बहरहाल आप याद कर लीजिए। बाकी जहां पर कहीं पर ये इस टेबल की जरूरत पड़ेगी कहीं पर, तो हम इसको मजीद पढ़ लेंगे, लेकिन कुरान मजीद में इसका इस्तेमाल नहीं मिला। हसीबा यहसिबु इहसिब और अहसब महसूब हुस्बान। यहाँ पर भी ये हासिब नहीं आया बल्कि अहसब आया है। तो अहसब जो है वो बाज जगहों पर, जैसे पिछले वाले में करीम आया था और अजीम आया था, शरीफ आया था, उसी तरह बाज आपको ऐसे मिलेंगे कि जिनका हासिब और हासिब आता है इसका, लेकिन वो दूसरे पैटर्न। असल में ये वाला जो पैटर्न लफ्ज है हसीबा, ये तकरीबन जितने भी टेबल हमने पढ़े हैं उन सब से आता है।
یعنی یہ فتح سے بھی آئے گا، یہ نصر سے بھی آ سکتا ہے، یہ ضرب سے بھی آ سکتا ہے، یہ سمع سے بھی آ سکتا ہے، اور ایون یہ کرومہ سے بھی آ سکتا ہے. لیکن ہر ٹیبل سے جب آتا ہے تو اس کا میننگ جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ہا سین اور با کا مادہ جو ہے یہ 6 کے 6 پیٹرن جو ہم نے پڑھے ہیں 3 حرفی افعال کے، ان سبھی میں کہیں نہ کہیں فال کر رہا ہوتا ہے. لیکن ہر پیٹرن پر جب یہ آتا ہے تو اس کا معنی مختلف ہوتا ہے اور اس کا مصدر بھی مختلف ہوتا ہے. تو بہرحال جب یہ حسیبہ یحسب اس خاص پیٹرن پر آئے گا تو اس صورت میں اس کا اسم فاعل جو ہے وہ حاسب نہیں آئے گا بلکہ احسب آئے گا، اور محسوب حسبان گمان کرنا، اندازہ لگانا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور یہ ذہن میں رکھیے کہ جو کرومہ کا پیٹرن ہم نے پڑھا ہے ان کا کوئی مفعول نہیں ہوتا، یعنی آبجیکٹ ان کا نہیں آتا، اور ان سے اسم فاعل جو ہے وہ فعیل کے وزن پر آتا ہے. جیسے ہم نے سارے دیکھے کریم، عظیم، کبیر اور کثیر، بعید، سب ایک ہی ساؤنڈ پر آ رہے ہیں. اور ان اسم فاعل جیسے کریم، حکیم وغیرہ میں کچھ کو صفات کہتے ہیں، جن کے بارے میں ہم انشاءاللہ اگلے اسباق میں پڑھ لیں گے کہ صفت کیا ہوتا ہے. تو یہ ہمارا 12C مکمل ہو گیا جی. تو اس میں اہم بات جو تھی وہ کرومہ کا ٹیبل تھا. کرومہ کے ٹیبل کو آپ دہرا لیں اور ذہن نشین کر لیں. قرآن مجید میں جو استعمال ہوا وہ بھی آپ کے سامنے آ گیا، اور جہاں پر کہیں آئے تو اس کو ریلیٹ کر سکیں ہم کہ یہ کرومہ کا پیٹرن ہے. حسیبہ کا پیٹرن آپ کو جسٹ فار انفارمیشن دے دیا کہ ایک پیٹرن یہ بھی ہے. کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو ہم جو ہے وہ 5 منٹ لے سکتے ہیں، کوئی بات اگر کرنا چاہیں. سر عظمہ، حکمہ، وہ عظیم ہوا، وہ علم والا ہوا، وہ عقل مند ہوا. حکومہ عقل مند ہوا، حکمت والا ہوا، حکمت سے ہے نا، حکمت والا، حکیم ہونا. میں نے پوچھنا ہے جس طرح ہم کہتے ہیں قرآن کھولو گے تو اللہ کی مدد آئے گی، کیا کرومہ کا بھی کوئی اس طرح کا آگے ہے سینٹینس؟ نہیں، اس کا سینٹینس کچھ اس طریقے سے بنایا نہیں گیا. ویسے اگر ہم بنانا چاہیں تو بنا سکتے ہیں. ہم نے کیا پڑھا ہے؟ قرآن کھولو گے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی، نصارہ ورنہ مار پڑے گی، ضربہ اس لیے سن لو، سمعہ تاکہ تم پر کرم کیا جائے، کرومہ کہہ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. صفحہ نمبر 12 اشارہ ڈی، آیت نمبر 87 اور 88. چلتے ہیں اس کے اشارات کی طرف، اور 12ویں صفحے کے اشارات ہم پڑھ رہے ہیں. میثاق خون، قتل و اخراج، بعض کتاب پر ایمان، موسیٰ اور عیسیٰ اور رسولوں سے سلوک. تو یہ چوتھا اشارہ ہے موسیٰ و عیسیٰ. سارے اشارات کو ایک بار دہرا لیں. جاہل، چند دن، قاعدہ، میثاق. میثاق خون، قتل و اخراج، بعض کتاب، موسیٰ و عیسیٰ. جاہل، چند دن، قاعدہ، میثاق. میثاق خون، قتل و اخراج، بعض کتاب، موسیٰ و عیسیٰ. تو موسیٰ و عیسیٰ اور رسولوں سے سلوک، اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کے باطل عقائد اور ان کی بدعمالیوں کو بیان فرما رہے ہیں. حضرت موسیٰ کی سچی پکی اتباع کرنے والے نہیں تھے. ان آیات کی روشنی میں ہمیں بھی اپنا حال چیک کرنا چاہیے. ہم لوگ بھی دعویٰ رکھتے ہیں اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور لیکن ہمارے اندر بھی کچھ خرابیاں بعض اوقات موجود ہوتی ہیں بدعملی کی صورت میں، یا بعض اوقات اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے عقائد کی خرابی کی وجہ سے. تو اس لیے ہمیں چیک کرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی بنی اسرائیل کی طرح نام لیوا تو ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نبی آخر الزماں کے، لیکن عملی طور پر اور عقیدوں کے طور پر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہٹ کر چل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر رسولوں کے ساتھ نہایت بدتمیزی کی اور ان کے پیغام کو ٹھکرایا. پھر انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو بھی ٹھکرایا، چنانچہ اللہ نے انہیں اپنی رحمت سے دور کر دیا. اور یہ اللہ کا کرم اور اس کا فضل ہے کہ اس نے رسول بھیجے تاکہ لوگ گمراہ نہ ہوں. اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک معزز فرشتے ہیں جو رسولوں کے پاس اللہ کی وحی لانے کا کام کرتے ہیں. ان کو روح القدس کہا جاتا ہے. یہ سارا ایک خلاصہ کے طور پر لے سکتے ہیں اس آیت کے ان 2 آیات میں کیا بات بیان ہوئی.
نئے الفاظ پہلی لائن میں ایک، پھر 2 الفاظ، پھر ایک اور ایک، یعنی ٹوٹل 6 نئے الفاظ ہمیں ان آیات میں ملیں گے۔ یہاں پر ہم ترجمے کی کوشش کرتے ہیں، وَلَقَدْ اور البتہ، تحقیق، آتَيْنَا ہم نے دیا، موسیٰ الکتابہ موسیٰ کو کتاب، وَقَفَّيْنَا قفینا کا معنی ہے پیٹھ، پے در پہ، پے در پہ جو ہے وہ ہم نے کیا کیا، بھیجا، وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ اور ہم نے پے در پہ بھیجا اس کے بعد رسولوں کو، وَآتَيْنَا اور ہم نے دیا عیسیٰ ابن مریم عیسیٰ بن مریم کو، البینات واضح نشانیاں آیات، وَأَيَّدْنَاهُ اور ہم نے اس کی تائید کی، ایدہ یؤید تائید، تائید کی، مدد کی، نصرت کی، بروح القدس روح القدس کے ذریعے، افکلما جاءکم رسول کیا بھلا جب بھی تمہارے پاس آئے کوئی رسول، بما اس چیز کے ساتھ جو لا تہوا انفسکم اس کو نہیں پسند کرتے تمہارے نفسیں، تمہارے نفوس پسند نہیں کرتے، خواہش نہیں کرتے، استکبرتم تو کیا تم تکبر کرو گے، ففریقاً کذبتم تو ایک فریق کو تم نے جھٹلا دیا، وفریقاً تقتلون اور ایک فریق کو تم نے قتل کر دیا، قتل کرتے ہو، وقالو اور انہوں نے کہا، قلوبنا ہمارے دل غلفن پردوں میں ہیں، بل لعنہم اللہ بکفرہم بلکہ لعنہم اللہ لعنت کر دی ان پر اللہ نے، بکفرہم ان کے کفر کی وجہ سے، فقلیلا ما یؤمنون پس تھوڑے ہی ہیں جو ایمان لانے والے ہیں۔ تو آئیے ان آیات کی تلاوت اور بمحاورہ ترجمہ لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ صدق اللہ العظیم۔ وَلَقَدْ 3 الفاظ ہیں، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، آتینا آتا آتو آتیتا آتیتو آتیتم آتینا ہم نے عطا کیا، ہم نے دیا، موسیٰ علیہ السلام کو الکتابہ کتاب، وقفینا قفا یقفی، ولا یولی کی طرح اس کا ٹیبل بنے گا، قفا یقفی سے قفیتو قفیتم قفینا ہم نے پے در پہ بھیجا، من بعدہ اس کے بعد، من بعد ہی 3 الفاظ، من کا معنی سے، بعد کا معنی بعد، ہی اس کے بعد سے، اس کے بعد میں، بالرسولی کئی رسولوں کے ساتھ ہم نے بھیجا، وآتینا اور ہم نے دی عیسیٰ ابن مریم عیسیٰ بن مریم کے بیٹے عیسیٰ کو، البینات کھلی اور واضح نشانیاں، وَأَيَّدْنَاهُ یہاں 2 اشارے آئیں گے، وَأَيَّدْنَاهُ اور ہم نے مدد کی اس کی، 3 لفظ 3 ہوں گے، وَأَيَّدْنَاهُ وا کا معنی اور ایدنا ہم نے مدد کی، ہو اس کی، وَأَيَّدْنَاهُ اور ہم نے مدد کی اس کی، بِرُوحِ الْقُدُسِ روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے۔ تو گزشتہ آیات میں اللہ نے بنی اسرائیل کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ برے سلوک کا ذکر کیا، بنی اسرائیل کا یہ برا رویہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد دوسرے انبیاء جیسے حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت زکریا، حضرت یحییٰ علیہ السلام وغیرہ کے ساتھ بھی جاری رہا۔ یہ سر یہ وَأَيَّدْنَاهُ 3 الفاظ ہے جی، وَأَيَّدْنَاهُ 3 ہے، وَأَيَّدْنَاهُ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد خاص طور پر حضرت عیسیٰ کا ذکر کیا گیا، کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف طاقتور معجزے دے کر بھیجے گئے تھے، جو خود ان کی ولادت سے پہلے ہی شروع ہو چکے تھے۔
حضرت عیسیٰ کو کھلی نشانیوں کی شکل میں معجزات بھی دیے گئے، جیسے بیماروں کو اچھا کر دینا، اللہ کے حکم سے مردوں کو دوبارہ زندہ کر دینا وغیرہ۔ تو ان کا ذکر خاص طور پر لایا گیا ہے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو بھی بڑے جو ہے وہ اہم اور بڑے کیا کہتے ہیں واضح اور کھلے معجزات عطا کیے گئے تھے موسیٰ علیہ السلام کو بھی، من و سلویٰ کا اترنا اور جو ہے وہ پانی سے راستوں کا ملنا، پتھروں سے چشموں کا پھوٹ پڑنا، یہ سارے بڑے ہی واضح اور کھلی نشانیاں اور معجزات تھے۔ تو اسی طرح اس بات میں کہ ان کے معجزات جو ہے وہ بڑے واضح اور کھلے تھے، اس بات میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی جو ہے وہ بڑے پرومیننٹ ہیں بنی اسرائیل میں، کہ ان کو ولادت سے پہلے ان کی خود ولادت ہی ایک معجزہ تھی، کہ حضرت جو مریم سلام اللہ علیہا تھی جو ہے وہ بغیر جو ہے وہ باپ کے پیدا ہوئے عیسیٰ علیہ السلام، اور پھر بچپن میں ہی کلام کیا لوگوں کے ساتھ۔ تو پھر اس کے بعد جب نبوت کا جو ہے وہ اعلان کیا تو اس میں بیماروں کو اچھا کر دیتے، مادرزاد اندھوں کو بینائی مل جاتی، برس اور پھوڑ کے مریضوں کو بھی درست کر دیتے اللہ کے حکم سے، اور اسی طرح اللہ کے حکم سے بعض اوقات مردوں کو بھی زندہ کر دینا۔ یہ سارے معجزات بڑے واضح اور بڑے بڑے معجزات تھے، تو اس لیے عیسیٰ علیہ السلام کا خاص طور پر ذکر کیا۔ یہاں فرمایا روح القدس یعنی مقدس روح، یہ خطاب حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اعزاز کے طور پر، ٹائٹل کے طور پر دیا گیا۔ روح القدس حضرت جبریل کا ٹائٹل ہے۔ تو یوں تو ہر نبی کی مدد حضرت جبریل کے ذریعے کی جاتی ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ ذرا الگ تھا کہ انہیں خاص طور پر ان حالات کو سامنے رکھیے کہ یہود جو ہے وہ بنی اسرائیل میں سے یہود ان کے جو دشمن تھے جنہوں نے پر ایمان نہیں لایا اور ان کو قتل کرنے کے درپے ہوئے، تو جو ہے وہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی مدد فرمائی حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے، ان کو قتل سے بچایا۔ لفظی ترجمہ ایک مرتبہ دہرا لیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا، اور البتہ تحقیق ہم نے دی، موسیٰ الکتاب، موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ، اور ہم نے پے در پے بھیجے اس کے بعد، بالرسل کئی رسول، وَآتَيْنَا، اور ہم نے عطا کی، عیسیٰ ابن مریم، مریم کے بیٹے عیسیٰ کو، البینات، کھلی نشانیاں، وَأَيَّدْنَاهُ، اور ہم نے اس کی مدد کی، بروح القدس، روح القدس جبریل علیہ السلام کے ذریعے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، افکلما جاءکم رسول بما لا تہوى انفسکم استکبرتم ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون۔ کیا پھر جب بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا اس چیز کے ساتھ جسے تمہارے نفس نہ چاہتے تھے تو تم نے تکبر کیا، اور پھر ایک گروہ کو تم نے جھٹلایا اور ایک گروہ کو تم قتل کرنے لگے۔ یہ بنی اسرائیل کو ڈانٹ پلائی جا رہی ہے۔ افکلما، یہاں پر بھی تین الفاظ ہیں، ایک ہے آ، ایک ہے فا، اور ایک کلما۔ کلما ایک ہی لفظ ہے، بعض لوگوں نے اس کو کہا کہ یہ دو ہیں، کلا اور ما، لیکن زیادہ جو کیا کہتے ہیں آتھینٹک پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہی ہے کہ کلما ایک لفظ ہے۔ تو افکلما، کیا پھر جب بھی، جاءکم، تمہارے پاس آیا کوئی رسول، بما، اس چیز کے ساتھ جو، تو یہ دو الفاظ ہوں گے، بی اور ما، اس کے ساتھ جو، لا تہوا، نہیں چاہتے تھے، انفسکم، تمہارے نفس، ہویہ یا ہوا، اس کا معنی ہے چاہنا، پسند کرنا، خواہش کرنا، اسی سے آتا ہے ہوا، ہوائے نفس، ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں بعض اوقات نفسانی خواہش کو۔ تو لا تہوا انفسکم، نہیں چاہتے تھے تمہارے نفس، استکبرتم، تو تم نے تکبر کیا، ففریقاً، تو پھر ایک فریق کو، ایک گروہ کو، کذبتم، تم نے جھٹلایا، نبیوں کے ایک گروہ کو تم نے جھٹلایا، وفریقاً، اور ایک گروہ کو، تقتلون، تم قتل کرنے لگے، قتل یقتلو، قتل کرنا، تقتلون، تم سب قتل کرنے لگے۔
تو بنی اسرائیل صرف وہ احکام چاہتے تھے جو ان کی خواہش کے مطابق ہوں، اور ان احکام کو ٹھکرا دیتے تھے جو ان کی خواہش کے خلاف ہوں، اور پھر ان میں بغاوت اور سرکشی کے جذبہ اتنا زیادہ بھرا ہوا تھا کہ وہ نبیوں کو نہ صرف یہ کہ جھٹلاتے تھے بلکہ ان کو قتل کرنے میں بھی وہ ہچکچاتے نہیں تھے، اور انہوں نے قتل کیا۔ اگر ہم تاریخ کا اور تفاسیر کا مطالعہ کریں تو ایسے ان آیات کی جگہوں پر تفاصیل لکھی گئی ہیں، تو مطلب بڑا ہی بندہ ایک خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ کتنے کٹھور دل اور سخت دل لوگ تھے۔ ایک دن میں کئی انبیاء کو شہید کیا ہے۔ دہرا لیجئے ترجمہ کرتے ہوئے، افکلما، کیا پھر جب بھی، جاءکم، تمہارے پاس آیا، رسول، کوئی رسول، بما، اس کے ساتھ جسے، لا تہوا انفسکم، نہ چاہتے تھے تمہارے نفس، استکبرتم، تو تم نے تکبر کیا، ففریقاً، پھر ایک گروہ کو، کذبتم، تم نے جھٹلایا، وفریقاً تقتلون، اور ایک گروہ کو تم قتل کرنے لگے۔ آج کے اسباق میں سے پڑھی جانے والی آخری آیت، سوری اس پہ کذبتم جو ماضی کا ہے، لیکن تقتلون جو ہے وہ مضارع ہے، جی یہ اس طرح سے کس طرح سے یوز ہوتا ہے؟ اچھا، کلما جب آ گیا نا تو یہ ایک کنڈیشنل سینٹینس بن گیا، تو جب کنڈیشن آ جاتی ہے جیسے اذا جاء میں ہم نے پڑھا تھا، تو وہ مفہوم کے اندر تھوڑی سی چینج لے آتا ہے۔ اذا کے بارے میں ہم نے کیا پڑھا، جاء کا معنی تھا وہ آیا، لیکن اذا جاء جب آ جائے تو پھر کیا ترجمہ تھا، جب آئے۔ تو یہاں پر بھی ایسے ہی ہے، جب کلما آیا تو اس نے آگے آنے والے ماضی اور مضارع کے مفہوم کے اندر کانٹیکسٹ کی وجہ سے ایک تھوڑی سی تبدیلی لائی ہے، اور یہ قرآن کا اسلوب ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ جب بات کرتے ہیں گزشتہ اقوام کی خاص طور پر، تو بعض اوقات ماضی کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، اور پھر اچانک سے ایک دم سے ماضی کے بجائے مضارع کے الفاظ استعمال ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات مخاطب کے الفاظ استعمال ہو رہے ہوتے ہیں، اور پھر سے ان کو ایک دم سے کنورٹ کر دیا جاتا ہے غائب کے صیغوں میں۔ تو یہ قرآن کے اسلوب میں سے، اور جو ہے وہ قرآن کا ایک خاص پیٹرن ہے کہ کبھی غائب کی بات کرتے کرتے اچانک مخاطب کے الفاظ لے آئیں گے، اور کبھی جو ہے وہ ماضی کی بات کرتے کرتے اچانک مضارع کے الفاظ جو ہے وہ استعمال کر لیے جاتے ہیں۔ بہرحال مفہوم جو ہے وہ تقریباً سیم ہی نکلتا ہے۔ کلما جب کبھی بھی آیا تمہارے پاس کوئی رسول ایسی چیز دے کر جسے تم نہیں چاہتے تھے، تو تم نے تکبر کیا، اور اس تکبر کا رزلٹ کیا ہوا کہ بعض کو تم نے جھٹلانا شروع کر دیا، اور بعض ایسے تھے کہ تمہارا تکبر اتنا بڑا کہ تم نے ان کو قتل ہی کر ڈالا۔ ٹھیک ہے جی، آخری آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم اللہ بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون۔ صدق اللہ العظیم۔ اور انہوں نے کہا ہمارے دل غلافوں میں ہیں، بل لعنہم اللہ، بلکہ لعنت کی ان پر اللہ نے ان کے کفر کے سبب، چنانچہ کم ہی لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ وقالوا، اور انہوں نے کہا، قلوبنا، ہمارے دل، غلفن، غلافوں میں اغلف کی جمع غلف، یا غلاف کی جمع غلف استعمال ہوتی ہے، غلاف کو کہتے ہیں، اردو میں بھی ہم اس کو غلاف ہی کہتے ہیں۔ بل، بلکہ، لعنہم، دو الفاظ ہیں، لعنہم، لعنہ، لعنت کی، ہم، ان پر، کس نے، اللہ، اللہ نے ان پر لعنت کی، کیونکہ بکفرہم، ان کے کفر کی وجہ سے، یعنی اللہ نے جو لعنت کی ہے، لعنت کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے دوری، تو یہ جو ان کی اللہ کی رحمت سے دوری ہے، یہ دوری کوئی اللہ نے زیادتی کرتے ہوئے یا ظلم کرتے ہوئے نہیں کی، بلکہ ان کے اپنے کفر کی وجہ سے کی ہے۔ انہوں نے انکار کیا، کفر کیا، تو اس کفر اور انکار کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا۔ تو بکفرہم میں تین الفاظ ہیں، بی کفرہم، بی سبب کفر، ان کا کفر کا معنی کفر، انکار کرنا، ہم ان کا، بی کفرہم، ان کے کفر کے سبب، ان کے کفر کی وجہ سے، فقلیلاً، چنانچہ کم لوگ ہیں، فقلیلاً، چنانچہ کم لوگ،
ہی قلیلم ما فقلیلم ما چنانچہ کم لوگ ہی یؤمنون ایمان لاتے ہیں۔ بنی اسرائیل نے کہا ہمارے دل غلافوں میں ہیں، یعنی یہ کہ ہم اپنے عقیدے میں بہت ہی مضبوط ہیں اور کوئی بھی چیز ہمارے عقیدے کو ہلا نہیں سکتی، چاہے وہ کوئی بھی بات ہو یا کسی نے بھی کہی ہو۔ یعنی ہم بڑے جو وہ کنزرویٹو ہیں اپنے عقیدوں کے اوپر، ہم کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ لچک نہیں دکھائیں گے، کمپرومائز نہیں دکھائیں گے، چاہے ہمارے سامنے کوئی بھی بڑی سے بڑی دلیل آ جائے۔ تو اللہ نے ان کے انکار کی اصل وجہ بیان کر دی کہ یہ عقیدے کی مضبوطی نہیں ہے، بلکہ اللہ نے ان پر لعنت بھیج رکھی ہے، اور اس لعنت کی وجہ سے انہوں نے جو حق کو ٹھکرایا تھا اس کی وجہ سے اللہ نے ان پر لعنت کی، جس لعنت کی وجہ سے اب وہ ایمان لانے والے جو ہے وہ نہیں ہیں، بہت ہی کم لوگ ہیں جن کو اللہ ایمان کی توفیق دے رہے ہیں۔ تو تصور کریں کہ جب اللہ کسی پر لعنت بھیج دے تو وہ لعنت کتنی بھیانک ہوگی۔ نستغفر اللہ ونعوذ باللہ من۔ یعنی ہم اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں، ہمیں اس دنیا میں جو کچھ ملا ہے وہ اللہ کی رحمت سے ملا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے ملا ہے۔ آخرت میں ہماری بخشش ہونی ہے، نجات ہونی ہے، ہمیں جہنم سے خلاصی ملنی ہے تو اللہ کی رحمت سے ملنی ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسا شخص ہو، کسی کا ایسا کام کہ جس کے بارے میں اللہ نے دنیا میں ہی اس کو بتلا دیا کہ یہ اللہ کی طرف سے لعنت شدہ ہے، تو اس کا تو مطلب خسرت دنیا والآخرہ ہو گیا کہ دنیا بھی تباہ ہوگی، آخرت بھی تباہ ہوگی۔ اللہ ہم سب کو ایسے برے کاموں سے محفوظ رکھے جو اللہ کی لعنت کا سبب بنے۔ حدیث ہے، زیاد بن علاقہ اپنے چچا سے نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء، اے اللہ میں تجھ سے بری عادتوں، برے کاموں اور بری خواہشوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ تو یہ دعا ہمیں بھی مانگتے رہنا چاہیے کہ ہمارے عادتیں بھی خراب نہ ہوں، کام بھی ہمارے غلط نہ ہوں اور خواہشات بھی ہماری بری نہ ہوں۔ لفظی ترجمے کی مشق کر لیجئے۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، قلوبنا، ہمارے دل، غلفن، غلافوں میں ہیں، بل لعنہم اللہ، بلکہ لعنت کی ان پر اللہ نے، بکفرہم، ان کے کفر کے سبب، فقلیلم ما، چنانچہ کم لوگ ہی، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں۔ بمحاورہ ترجمہ پوری آیت کا، اور البتہ ہم نے موسیٰ کو کھلی نشانیاں دیں اور اس کی مدد، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور پے در پے رسول بھیجے اس کے بعد، اور ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو، عیسیٰ بن مریم کو کھلی نشانیاں دیں اور اس کی مدد کی روح القدس جبرائیل کے ذریعے۔ پھر جب تمہارے پاس کوئی رسول اس چیز کے ساتھ آیا جو تمہارے نفس نہ چاہتے تھے تو تم نے تکبر کیا، سو ایک گروہ کو تم نے جھٹلایا اور ایک گروہ کو تم قتل کرنے لگے، اور انہوں نے کہا ہمارے دل پردوں میں ہیں، بلکہ ان پر ان کے کفر کے سبب اللہ کی لعنت ہے، سو تھوڑے ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر رسولوں کے ساتھ نہایت ہی بدتمیزی کا مظاہرہ کیا اور ان کے پیغام کو ٹھکرایا۔ پھر جب آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو انہوں نے آپ کی دعوت کو بھی ٹھکرایا، چنانچہ اللہ نے پھر رزلٹ اور نتیجے کے طور پر ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا۔ ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہم حضرت موسیٰ و عیسیٰ کی نبوت اور رسالت پر ایمان رکھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی گئی دعوت کو نہ صرف یہ کہ قبول کریں بلکہ اس دعوت کے مطابق، اس دین کے مطابق اپنی زندگیاں بنائیں تاکہ ہم اللہ کی رحمت کے قریب ہوں۔ یہ اللہ کا کرم اور اس کا فضل ہے کہ اس نے رسول بھیجے تاکہ لوگ گمراہ نہ ہوں۔ اگر اللہ اپنی ول پر چھوڑ دیتا کہ ہر انسان جو ہے وہ اس کے خود اپنی عقل سے فیصلہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کا معبود اللہ کا جو ہے وہ معبود مانتے ہوئے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے زندگی گزارنی ہے اور کوئی گائیڈ کرنے کے لیے نہ آتا تو ہمارے لیے کتنا مشکل ہوتا۔ یہ خاص اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے انبیاء کو بھیجا جنہوں نے آ کر ہم لوگوں تک اللہ کا تعارف، ہم لوگوں کا اللہ سے تعارف کروایا اور ہمیں اللہ کی پہچان کروائی۔ جبریل علیہ السلام اللہ کے ایک معزز فرشتے ہیں جو رسولوں کے پاس اللہ کی وحی لانے کا کام کرتے رہے اور انہیں روح القدس بھی کہا جاتا ہے۔
وہی بات کہ ویسے تو ہر نبی کی ہی مدد کی جاتی ہے جبریل علیہ السلام کے ذریعے، لیکن خاص طور پر یہاں عیسیٰ علیہ السلام کی بات کی کہ ان کے حالات کچھ ڈفرینٹ تھے۔ ہم ان آیات کی روشنی میں اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت قبول کرنے والا بنا اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کرنے والا بنا، آمین۔ ہم آئندہ کے لیے پلان بناتے ہیں کہ ہم اچھے اور نیک لوگوں سے مشورہ کریں گے اور ان کی بات کو توجہ اور خاموشی سے غور سے سنیں گے، ان کی بات پہ اگر غصہ بھی آئے تو ہٹ دھرمی نہیں کریں گے، جیسا کہ بنی اسرائیل کا طرز عمل تھا کہ جو بات ان کو ایسی لگتی جس کو وہ سمجھ نہ سکتے تو اس پر ان کو غصہ آتا، پھر وہ مذاق اڑاتے یا بدتمیزی کرتے۔ تو ہمیں اللہ ایسے کاموں سے محفوظ رکھے۔ ہم بھی پلان کریں کہ ہم سے بڑا کوئی بھی ہم سے کوئی بات کرے اور اگر وہ بات قرآن و حدیث کے مخالف نہ ہو ہم اس کی بات کو تحمل سے سنیں، صبر سے سنیں۔ اسماء الکتاب آیا کئی دفعہ پہلے بھی آ چکا، جمع اس کی کتب۔ الرسل یہ جمع ہے، واحد اس کا رسول۔ بینات یہ بھی پہلے کئی دفعہ آ چکا ہے، جمع ہے اس کا واحد بینہ۔ اور انفس کئی دفعہ آ چکا ہے، جمع نفس اس کا واحد۔ قلوب یہ بھی کئی دفعہ آ چکا ہے، جمع ہے اس کا واحد قلب۔ اور غلفن کئی دفعہ، اچھا یہ پہلی دفعہ غلفن، غلافوں کو کہتے ہیں، اس کا واحد ہے اغلف، بعض جگہوں پر اس کا ترجمہ واحد جو ہے غلاف بھی لکھا گیا۔ تو یہ 6 الفاظ ہیں جن کی واحد جمع ہم دیکھ سکتے ہیں، کتاب سے کتب، رسول سے رسل، بینہ سے بینات، نفس سے انفس، قلب سے قلوب اور اغلف سے غلف۔ 3 حرفی صحت مند افعال، تقتلون نصارہ کا پیٹرن ہے، قتل مادہ ہے، قتل یقتل اقتل، قاتل مقتول، قتل اس نے قتل کیا۔ لعن فتح کا پیٹرن، لام عین اور نون مادے کے الفاظ، لعن یلعن العن، لاعن ملعون لعن۔ تو ملعون تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں ترجمہ کرتے ہوئے، لعن لعن اس نے لعنت کی، یلعن وہ لعنت کرتا ہے۔ کفر کفر یکفر سے نصارہ کا پیٹرن ہے۔ کمزور افعال میں جاء جاء یجیء جاء مجیء مجیعۃ یا جیعۃ، ہم ٹیبل پورا کر چکے ہیں۔ تہوا رضیہ کا پیٹرن ہے، جیسے ہم نے کیا تھا نسیہ ینسا، خشیہ یخشا، تو ایسے ہی بنے گا ہویہ یہوا اہوا، ہویہ یہوا اہوا۔ ہویہ کا معنی اس نے چاہا، اس نے خواہش کی، اس نے طلب ظاہر کی۔ ہویہ یہوا اہوا ہون، یہاں پر بھی ہاون نہیں آئے گا بلکہ ہون آئے گا، اس کا جو اسم فاعل ہون معنی جو چاہنے والا ہے، طلب کرنے والا ہے، خواہش کرنے والا۔ مہویٌ جس چیز کی خواہش کی جائے، چاہا جائے، اور ہون چاہنا، خواہش کرنا۔ اس کو 1-2 مرتبہ دہرا لیں تاکہ چابیاں ذہن نشین ہو جائیں۔ ہویہ یہوا اہوا ہون مہویٌ ہون، ہویہ یہوا اہوا ہون مہویٌ ہون، ہویہ یہوا اہوا ہون مہویٌ ہون۔ قال ہر دوسری لائن میں آ رہا ہے، قال یقول قل، اور قلیلا یہ ضل کی طرح قل، قل یقل قلہ، قلیل ڈیش قل، قلہ کا معنی وہ کم ہوا۔ دیکھیے یہاں پر بھی ہونے والا ترجمہ ہے تو مفعول نہیں آ رہا، قلہ وہ کم ہوا تو قلیل کم ہونے والا، ڈیش آ گیا کیونکہ قلیل سے اگر بنائیں گے تو وہ مفہوم جو ہے وہ ایک ہی ہے، عرب استعمال نہیں کرتے، اس لیے ہم نے اس کو ڈیش چھوڑ دیا۔ ٹھیک ہے جی۔ مزید فی آتا، آتا کا ٹیبل ہم نے پورا کر رکھا ہے، آتا یوتی۔ قفا، قفا جو ہے یہ علامہ کا پیٹرن ہے، اور اس سے ساؤنڈ پر آنے والا ٹیبل جو ہم نے پریکٹس کیا ہوا ہے ولا، ہم نے کیا ہے ولا یولی ولی، تو ایسے ہی بن رہا ہے یہ قفا یقفی قفی، قفا یقفی قفی، موقفن موقفن
तकफियतुन, कफ़ा का माना उसने पे दर पे भेजा, पे दर पे भेजा, या वो पे दर पे आया, उसके पीछे आया। कफ़ा, कफ़ा वो पीछे आया। अब यहाँ पर भी है कफ़ैना, लफ्जी तर्जुमे को अगर हम देखें तो कफ़ैना का माना हम पीछे आए, मिन बादी उसके बाद, बिर रसूली रसूलों के साथ। यानी जैसे हमने पढ़ा था ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, ज़हबा ले गया अल्लाह, बिनूरिहिम उनके नूर को। अब लफ्जी तर्जुमा देखें तो ज़हबा गया, अल्लाहु अल्लाह, बिनूरिहिम उनके नूर के साथ। तो उर्दू का मुहावरा हमने बनाया कि अल्लाह उनके नूर को ले गया, या अल्लाह ने उनका नूर छीन लिया। तो यहाँ पर भी है कफ़ैना, हम उसके बाद आए, मिन बादिही उसके बाद, बिर रसूली रसूलों के साथ। तो जब आता है कोई तो जिस चीज के साथ आता है उसको लेकर आता है, तो इसलिए कफ़ैना मिन बादिही बिर रसूल का तर्जुमा किया गया, और हम लाए पे दर पे उसके बाद रसूल। और फिर उसको मजीद समझने के लिए, आसान बनाने के लिए तर्जुमा करने वालों ने तर्जुमा किया, और हमने भेजे उसके बाद पे दर पे कई रसूल। ठीक है जी। तो ये हुरूफ भी, मिन, अन वगैरह जब किसी फेल के साथ आते हैं तो बाज़ औक़ात उसके मीनिंग में थोड़ी सी तब्दीली आ जाया करती है। अय्यदना, ये भी अल्लमा का पैटर्न है। अय्यदा युअय्यिदु, अय्यिद, मुअय्यिद, मुअय्यद, तायीद, तायीद करना उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, तायीद करना। तायीद इसी को कहते हैं कि जो एक है उसके मौक़िफ़ की तायीद करना, यानी उसकी हेल्प करना। तो अय्यदना, हमने मदद की उसकी, बिरूहुल कुदस, रूहुल कुदस के साथ। इस्तकबरतुम, इस्तगफरा का पैटर्न, इस्तकबरा, यस्तकबिरु, इस्तकबिर, मुस्तकबिर, मुस्तकबर, इस्तिकबार, हम ये टेबल कर चुके हैं। कज़्ज़बतुम, पहले भी आ चुका। अल्लमा का पैटर्न है, कज़्ज़बा, युकज़्ज़िबु, कज़्ज़िब, मुकज़्ज़िब, मुकज़्ज़ब, तकज़ीब, झुटलाना। और युमिनूना, आमना का पूरा टेबल हम इसी 3 में प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो ये थे जो है वो आयत नंबर 88 तक के अल्फाज, उसके मानी और 3 हरफी कमज़ोर मज़ीद कीजिए अफ़आल। हमारा ये लेसन भी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ। अब हमारा सिर्फ आखिरी ग्रामर वाला पोर्शन रह गया है। हम लेते हैं यहाँ पर ब्रेक, और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हम वापस आएंगे। अभी हो रहे हैं मेरे पास 7:20, तो 7:45 इज ओके। 7:45 पर इंशाल्लाह वापस आएंगे, और हमारा जो आखिरी हिस्सा ग्रामर का रह गया है वो इंशाल्लाह कवर कर लेंगे। ठीक है जी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, आमीन। आइए जी, हम शुरू करते हैं अपना आज के लेसन का आखिरी हिस्सा, सफ़ा नंबर 12, इशारा डी के साथ पढ़ी जाने वाली ग्रामर। इसमें हम पढ़ेंगे इस्म मकान। इस कोर्स में हम सर्फ और नहव के कुछ असबाब पढ़ रहे हैं। सर्फ कहते हैं हुरूफ को जोड़कर अल्फाज बनाना, और नहव है कि अल्फाज को जोड़कर कुछ बामकसद और बामाना जुमले बनाना। हमने मुअन्नस के सीगे हमने पढ़े, 2 के सीगे हम पढ़ चुके हैं, मजहूल के सीगे पढ़ चुके हैं, और करुमा कबाब हमने स्टडी कर लिया अभी पिछले लेसन में। अब हमें पढ़ना है इस्म मकान। तो करुमा और हसीबा का वजन जो हमने सीखा, तो करुमा की टेबल है, इसको एक मरतबा दोहरा लें। करुमा, करुमू, करुमता, करुमतु, करुमतुम, करुमना। यकरुमु, यकरुमूना, तकरुमु, अकरुमु, तकरुमूना, नकरुमु। उकरुम, उकरुमु, ला तकरुम, ला तकरुमु, करीम डैश करम। हुआ करुमा,
हिया करुमत, हुआ यकरुमु, हिया तकरुम। तो करुमा से हमने मजीद कुछ टेबल्स भी देखे, 6 चाबियां, इसको भी एक बार दोहरा लेते हैं। करुमा, यकरुमु, उकरुम, करीम डैश करम, करीम होना, सखी होना। हकुमा, यहकुमु, उहकुम, हकीम डैश हुक्म, हिकमतुन, अक्लमंद होना, हकीम होना। आजुमा, याजुमु, उज़ुम, अजीम डैश अज़मुन, अज़ामतुन, अजीम होना, बड़ा होना। कसुरा, यकसुरु, उकसुर, कसीर डैश कुसरुन या कसरतुन, ज्यादा होना। बसुरा, यबसुरु, उबसुर, बसीर डैश बसरुन या बसारतुन, मुशाहदा करना। कबुरा, यकबुरु, उकबुर, कबीर डैश किब्रुन या कुब्रुन, बड़ा होना। बउदा, यबउदु, उबउद, बईद डैश बुअदुन, दूर होना। अल्हम्दुलिल्लाह। इस सबक में हम सीखेंगे इसम मकान बनाना। अरबी ज़ुबान बड़ी जो है वो खूबसूरत और दिलचस्प ज़ुबान है। हर लफ्ज़ के लिए, हर मफ़हूम के लिए एक नया पैटर्न दिया गया है तकरीबन, यानी काम करने वाला माजी भी दिया, मुज़ारे भी दिया, फिर जिस जगह में काम हो उसके लिए एक अलग लफ्ज़ है, जिस किसी टूल के यूज़ करते हुए काम किया जाए तो उसके लिए एक अलग लफ्ज़ आएगा, हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और अगर कोई काम करने में ज़्यादती को बताना है, कसरत को बताना है तो उसका अलग एक मफ़हूम होगा। तसलसल को बताना है तो एक अलग लफ्ज़ होगा, अलग पैटर्न होगा। तो आज हम सीखेंगे वो अल्फाज जो किसी काम के करने या होने के टाइम को या जो है वो जगह को बताते हैं। तो बेसिकली इसको कहा जाता है इसमें ज़र्फ़, इसमें ज़र्फ़ ज़ा के साथ ज़र्फ़, और ज़र्फ़ में फिर दोनों चीज़ें आ जाती हैं, ज़माना भी आ जाता है और मकान, टाइम एंड प्लेस दोनों चीज़ें आ जाती हैं। तो ये एक ही लफ्ज़ है। कभी कुछ अल्फाज ऐसे होंगे जो टाइम बताने के लिए इस्तेमाल होते हैं और कुछ अल्फाज ऐसे होंगे जो प्लेस बताने के लिए इस्तेमाल होंगे। मसलन हम कहते हैं मस्जिद, तो मस्जिद कहते हैं वो जगह जहाँ सजदा किया जाए, सजदा करने की जगह, उसको हम कहते हैं मस्जिद। ठीक है, तो ये प्लेस को बता रही है। इसी तरह कुछ जगह कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सिर्फ टाइम को बताती हैं, जो जिसमें जगह वाला कॉन्सेप्ट नहीं होता बल्कि टाइम का कॉन्सेप्ट होता है। जैसे हम कहते हैं मौइद, तुम्हारा मौइद कहते हैं वादे का वक्त। कुरान में कई जगह इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इन्ना मौइदहुमुस सुब्ह, उनके वादे का वक्त जो है वो सुबह का वक्त है। तो बाज़ औक़ात ये एक ही वज़न है, इस वज़न पर आने वाले अल्फाज जो है वो टाइम बता रहे होते हैं किसी काम का, और बाज़ औक़ात जो है वो किसी ख़ास टेबल से पैटर्न पर आने की वजह से वो किसी काम के करने या होने का की जगह बता रहे होते हैं। तो ऐसे को इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। मोस्टली इसको इसम मकान कहा जाता है, लेकिन इसमें ज़र्फ़ इसका एक वसी मफ़हूम है, फिर उसमें टाइम और प्लेस दोनों आ जाते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर इसको इसम मकान का नाम दिया है, तो हम इसका एक इशारा जो है वो ब्रीफली डॉक्टर साहब ने बताया कि इसका हम इशारा कर सकते हैं मकान। ये इसम मकान का इशारा हम कर सकते हैं कि ये इसम मकान है। इसमें 3 तरह से इसम मकान बनाए जाते हैं अरबी ज़ुबान में। 3 तरह से इसम मकान बनते हैं। नंबर 1, मफ़अल के वज़न पर, मफ़अल के वज़न पर इसम मकान बनाया जा सकता है, यानी मफ़अलुन के वज़न पर। जैसे खरजा, वो निकला, तो मखरज निकलने का रास्ता या निकलने की जगह। और मज़हब, मज़हब का माना, और ज़हाबा वो गया, तो मज़हब मज़हब और रास्ता, यानी ज़हाबा का माना वो गया, तो मज़हब जाने की जगह, जाने की जगह। दखला वो दाखिल हुआ, तो मदखल दाखिल होने की जगह। ये एक वज़न है। और इसकी जमा आएगी मफ़ाइल के वज़न पर, मफ़ाइल, मीम उसी तरह रहेगा,
اور جو الف آ رہا ایڈ ہو رہا ہے وہ بھی رہے گا. فا عین اور لام کی جگہ پر جو مادے کے الفاظ تھے ترتیب کے ساتھ ہم ایڈ کر دیں گے. فا کی جگہ پر پہلا لفظ آ جائے گا، حرف آ جائے گا، عین کی جگہ پر دوسرا حرف آ جائے گا اور لام کی جگہ پر تیسرا حرف. تو خرجہ کے مادے کے الفاظ تھے خا، را اور جیم. تو مخارج میں میم رہا اور الف رہا. فا کی جگہ پر خا آ گیا، عین کی جگہ پر را آ گیا اور لام کی جگہ پر جیم آ گیا. تو لفظ بن گیا مخارج. آپ نے تجوید پڑھی ہوگی، تجوید میں ایک لفظ آتا ہے کہ ہم مخارج پڑھ رہے ہیں، یعنی نکلنے کی جگہ پڑھ رہے ہیں، نکلنے کا راستہ پڑھ رہے ہیں. اسی طرح ذہابہ سے مذہب، چلنے کی جانے کی جگہ، تو مذاہب جانے کے بہت سی جگہیں. دخلا وہ داخل ہوا، تو مدخل داخل ہونے کی جگہ، اور اس کی جمع آئے گی مداخل داخل ہونے کی جگہیں. ٹھیک ہے جی. اور مخرج کی جمع مخارج نہیں آئے گی، سوری مخرج کی جمع مخارج آئے گی، مخرجون یا مخرجین نہیں آئے گی. اور یہ جمع مکسر میں سے ہے. جمع مکسر ہم نے پڑھا تھا جہاں پر واحد کا وزن ٹوٹ جائے، واحد کی شیپ جو ہے وہ توڑ دی جائے، یا ہم جمع بنانے کا جو ایک سادہ قاعدہ ہے واو نون یا یا نون ایڈ کرنا، اس کو توڑ کر ایک جمع بنا لی جائے. اس کو کہتے ہیں جمع مکسر یا جمع تکسیر، یا آسان لفظ ہم نے سیکھا تھا ٹوٹی ہوئی جمع، ٹوٹی پھوٹی جمع. مخرج کی جمع مخارج آئے گی، مخرجون یا مخرجین نہیں آئے گی. ایک بات اور نوٹ کر لیں کہ یہ جو اسم مکان ہے، مخرج ہے، جیسے آگے کچھ اور پڑھیں گے تو ان کی جو جمع آئے گی مخارج، اس کے آخر میں ڈبل حرکت نہیں آئے گی، سنگل حرکت کے ساتھ وہ پڑھے جائیں گے. مخارجو، مخارجہ، مخارجی، سنگل حرکت کے ساتھ پڑھے جائیں گے، ڈبل حرکت ان کے آخر میں نہیں آئے گی کبھی بھی. بول چال کو دیکھ لیں. این المدخل، اینا کا معنی کہاں، المدخل داخل ہونے کی جگہ. این المدخل داخل ہونے کی جگہ کہاں ہے. المدخل الی الیمین، داخل ہونے کی جگہ دائیں طرف ہے. مدخل داخل ہونے کی جگہ، یا ہم اس کو سادہ لفظ میں کہیں تو انٹرنس کس طرف ہے، انٹری کس طرف سے ہے. تو المدخل الی الیمین، انٹری جو ہے وہ رائٹ سائڈ سے ہے. اور این المخرج، نکلنے کی جگہ کہاں ہے، ایگزٹ کس طرف ہے. تو المخرج الی الیسار، ایگزٹ بائیں طرف ہے. یمین کہتے ہیں دائیں جانب کو، اور یسار لیفٹ سائڈ کو. یمین رائٹ، یسار لیفٹ سائڈ. این المدخل، المدخل الی الیمین. این المخرج، المخرج الی الیسار، مخرج جو ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ. دوسرا اس کا جو ہے وہ پیٹرن ہو سکتا ہے مفعل زیر کے ساتھ. پہلا تھا مفعل زبر کے ساتھ، عین پر زبر تھی. دوسرا ہے مفعل زیر کے ساتھ، جیسے سجدہ سے مسجد، شرقہ سے مشرق، غربہ سے مغرب. سجدہ مسجد سجدہ کرنے کی جگہ، مشرق طلوع ہونے کی جگہ، مغرب غروب ہونے کی جگہ. جمع ان کی بھی مفاعل کے وزن پر آئے گی. مسجد کی جمع مساجد، مشرق کی جمع مشارق، مغرب کی جمع مغارب. ٹھیک ہے جی. تو حل صلیتا فی المسجد، حل کا معنی کیا، صلیتا آپ نے نماز پڑھی، فی المسجد مسجد میں. تو نعم صلیتو فی المسجد، جی ہاں میں نے نماز پڑھی مسجد میں. من این تطلع الشمس، من این، من کا معنی سے، این کہاں، من این کہاں سے، تطلع طلع یطلع طلوع ہوتا ہے، تو تطلع طلوع ہوتا ہے، الشمس سورج. من این تطلع الشمس، سورج کہاں سے طلوع ہوتا ہے. اور یہ ذہن میں رکھیے یہ تطلع انت والا نہیں ہے بلکہ ہی تطلع ہے، اس لیے کہ الشمس جو ہے یہ عرب اس کو ایز اے مؤنث کنسیڈر کرتے ہیں، الشمس کو مؤنث کنسیڈر کرتے ہیں، تو اس لیے یہ جو تطلع آ رہا ہے یہ ہی تطلع ہے. من این تطلع الشمس، سورج کہاں سے طلوع ہوتا ہے. تطلع الشمس من المشرق، سورج طلوع ہوتا ہے مشرق سے، سورج طلوع ہوتا ہے مشرق سے. من این تطلع الشمس
तत्लुउ शम्सु मिनल मशरिकी, सूरज मशरिक से तुलू होता है। ऐन तग़रुबु शम्सु, सूरज गुरूब कहाँ होता है। ऐन तग़रुबु शम्सु, सूरज गुरूब कहाँ होता है। तग़रुबु शम्सु फिल मग़रिबी, सूरज गुरूब होता है मगरिब में, सूरज गुरूब होता है मगरिब में। हल सल्लैता फिल मस्जिदी, नअम सल्लैतु फिल मस्जिदी। मिन ऐना तत्लुउ शम्सु, तत्लुउ शम्सु मिनल मशरिकी। ऐना तग़रुबु शम्सु, तग़रुबु शम्सु फिल मग़रिबी। और एक तीसरा इनका पैटर्न है मफ़अलतुन, वही जो पहला हमने पढ़ा मफ़अल, उसी के आखिर में ता का इजाफा कर दें, मफ़अलतुन। तो दरसा का माना उसने पढ़ा, तो मदरसा पढ़ने की जगह, मदरसतुन पढ़ने की जगह। मलका वो मालिक हुआ, इससे ममलकतुन मालिक होने की जगह, यानी जहाँ पर बहुत से स्टेट्स हों, बहुत से सिटीज हों, टाउन्स हों जिनके ऊपर मिल्कियत हो, ममलकत। कतबा उसने लिखा, मक्तबा लिखने की जगह यानी लाइब्रेरी, तो ये ता के साथ आता है। तो इसकी जमा भी, जमा सबकी, चाहे वो मफ़अल हो, चाहे वो मफ़इल हो, चाहे वो मफ़अलतुन हो, तीनों सूरतों में इसम मकान की जमा मफ़ाइलु के वजन पर आएगी। मदरसतुन की जमा मदारिसु, ममलकतुन की जमा ममालिकु, मकतबतुन की जमा मकातिबु। और ये बात ज़हन में रखें, जो इनके सिंगुलर्स हैं उनके ऊपर डबल हरकत आ सकती है, लेकिन इनके प्लूरल पर डबल हरकत नहीं आएगी। तो मता तज़हबु इलल मदरसती, मता तज़हबु इलल मदरसती, तुम कब जाते हो मदरसा की तरफ। अज़हबु इलल मदरसती फिस सबाही, मैं मदरसा जाता हूँ सुबह के वक्त, सबाह कहते हैं सुबह को। ऐनल मकतबतु, लाइब्रेरी कहाँ है। अल मकतबतु अमामल मदरसती, मकतबा यानी लाइब्रेरी, अमामल मदरसा मदरसा के सामने, स्कूल के सामने है। इन तीनों को कायदों को याद रखने का आसान तरीका ये है कि मैं घर के मखरज से निकलकर मस्जिद जाता हूँ और फिर मदरसा को जाता हूँ। मैं घर के मखरज से निकलकर मस्जिद जाता हूँ, फिर मदरसा को जाता हूँ। और इनकी जमा तीनों सूरतों में मफ़ाइलु के वज़न पर आएगी। मखरज से मखारिज, मस्जिद से मसाजिद और मदरसा से मदारिस। अब समझने की बात यह है कि कब ये मफ़अल होगा, कब ये मफ़इल होगा और कब ये मफ़अलतुन होगा। तो उसके लिए मैं आपके साथ थोड़ा सा प्रैक्टिस करना चाहूँगा। मुझे आप 1 मिनट दे दीजिए, मैं ज़रा अपना राइटिंग पैड ऐड कर लूँ। अच्छा जी, आप लोगों को बोर्ड नजर आ रहा है। बोर्ड पर मैं लिख रहा हूँ। हमने पढ़ा है एक वजन आएगा मफ़अलुन, एक आएगा मफ़इलुन और तीसरा है मफ़अलतुन। मफ़अल कब आएगा, जब हम टेबल लेंगे फतहा, नसरा या समिया। अगर टेबल फतहा से हो, नसरा से हो या समिया से हो, तो फिर जो इसम मकान आएगा वो मफ़अलुन के वज़न पर आएगा। आपने जो मिसालें देखी उसमें ज़्यादा मिसालें थी नसरा से, खराजा या खुरूजू से,
मखरज आया, और इसी तरह दखला यदखुलु से मदखल आया। ठीक है जी। तो इसी तरह फतह से है अगर, तो फतह यफ्तहु से ये बन जाएगा मफ्तह, मफ्तहुन। इसी तरह समिआ से अगर होगा तो समिआ यस्माउ से बन जाएगा ये मस्माउन, सुनने की जगह। और पीछे रह जाता है एक टेबल जो हमने अभी तक डिटेल से पढ़ा, वो है दरबा। तो दरबा से अगर हो तो ये आएगा मफ़इल के वजन पर। तो जो हमने मिसालें पढ़ी हैं वो सारी आती हैं, सजदा यसजुदु है, सजदा यसजुदु नसरा का पैटर्न है, शरका यशरुकु भी नसरा है, गरबा यगरुबु भी नसरा है। तो फिर क्या था, वो जो सजदा से है मस्जिद, इसी तरह मशरिक और मगरिब, ये सारे जेर के साथ आ रहे हैं। लेकिन अगर रूल्स के मुताबिक देखा जाए तो ये मफ़अल के वजन पर आने चाहिए, मशरक, मस्जिद, मगरब। लेकिन अरबों ने इनको एक्सेप्शनल केस के तौर पर मस्जिद, मशरिक और मगरिब इस्तेमाल किया है। रूल के मुताबिक मफ़इल तब बनेगा जब फेल ज़रबा से हो। ज़रबा से होगा तो ज़रबा से हमने एक टेबल की प्रैक्टिस की है, जलसा, 6 चाबियां हम कर चुके हैं इसकी, जलसा यजलिसु, इससे क्या बनता है मजलिस। ठीक है जी। तो ये रूल के मुताबिक जो है ये ज़रबा से अगर टेबल होगा तो फिर ये मफ़इल का वजन आएगा। और मफ़अलतुन के अंदर टेबल्स का कोई दखल नहीं है। मफ़अलतुन में इस चीज को देखा जाएगा कि कोई ऐसी जगह जहां पर किसी भी काम के यानी रिपीटिशन हो रही हो, बार बार किया जा रहा हो, तो उसके लिए जो इसम मकान लाया जाता है वो मफ़अलतुन के वजन पर लाया जाता है। काम के तकरार को बयान करने के लिए, बार बार होना, ये वजन आएगा। मसलन हमने इसकी मिसालें पढ़ी हैं, मदरसतुन, तो दरसा का माना पढ़ा, तो मदरसतुन ऐसी जगह है जहां पर रिपीटिशन के साथ पढ़ा जा रहा है और मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ चीजें पढ़ी जा रही हैं। तो जहां पर बहुत ज्यादा एक काम हो रहा है, बार बार हो रहा है, रिपीट हो रहा है, मुख्तलिफ अंदाज से हो रहा है, मुख्तलिफ तरीकों से हो रहा है, तो उसको फिर हम जब लाएंगे तो वो मफ़अलतुन का वजन लाएंगे। इसी तरह मकतबतुन, लाइब्रेरी को हमने कहा तो लाइब्रेरी में लिखी हुई चीजें, बहुत सी किताबें पढ़ी हुई हैं, मुख्तलिफ उन्वान पर हैं, मुख्तलिफ जो है वो लैंग्वेजेस में होती हैं और मुख्तलिफ टाइप की बुक्स होती हैं। तो वो कसरत और तादाद को की ज्यादती को और बार बार होने को और डिफरेंस को बयान करने के लिए मफ़अलतुन का वजन आता है। इसी तरह तीसरा लफ्ज हमने पढ़ा ममलकतुन, तो ममलकतुन कोई एक घर की जो है वो सरबराही को ममलकत नहीं कहते, बल्कि मुख्तलिफ शहर, इलाके, सूबे और जो है वो गांव देहात, बहुत से टाउन्स की जो हुकूमत होती है उसको ममलकत कहा जाता है। तो बहरहाल रूल ये है कि अगर फतह, नसरा, समिया, और बल्कि आज हमने एक पढ़ लिया है करूमा, करूमा से भी अगर हम बनाएंगे तो करूमा से भी बनेगा तो वो भी मफ़अलुन के वजन पर बनेगा। और पांचवा टेबल है ज़रबा, तो ज़रबा के पैटर्न पर अगर टेबल होगा माजी और मुजारे तो उसका इसमें मकान जो है वो मफ़इल के वजन पर बनेगा। और कोई भी काम है जिसके बारे में इसम मकान बताना है तो उस काम की ज्यादती या तकरार बताना होगा तो फिर वो मफ़अलतुन के वजन पर आएगा। ठीक है जी, क्लियर होगी बात, समझ में आ गई? कोई कंफ्यूजन तो नहीं किसी को? खामोशी इस बात की अलामत है कि समझ आ गई है या इस बात की अलामत है कि नहीं समझ आई? सर टाइम लगेगा इसे समझने में। तो जो है वो समझ तो आ गई है, प्रैक्टिस इस बात से चाहिए होगी। बाकी तो प्रैक्टिस हो जी।
سر یہ آخری مفعلتن کو ذرا دوبارہ سے بتا دیں پلیز. دیکھیے مفعلتن جو ہے وہ ایسے اسم مکان کو بیان کرنے کے لیے مفعلتن کا پیٹرن لایا جاتا ہے جہاں پر کسی کام کی کثرت ہو، زیادتی ہو. مثلا جیسے ابھی میں نے مدرسہ کی بات کی تو درسہ کا معنی اس نے پڑھا، تو مدرستن جو ہے وہ کہا جائے گا ایسی جگہ کو جہاں پر کثرت کے ساتھ بار بار ریپیٹ کرتے ہوئے پڑھا جائے. مدرسہ اسکول کو کہتے ہیں، کالج اسکول کو یا جو مدرسہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. تو وہاں پر ایسا نہیں ہے کہ ایک دفعہ پڑھ کر چھوڑ دیا گیا ہو، بلکہ وہاں ریپیٹیشن کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، مختلف چیزیں پڑھی جا رہی ہیں، مختلف لوگ پڑھ رہے ہیں، مختلف ٹاپکس اور عنوان پڑھے جا رہے ہیں. مدرسۃن. اسی طرح مملکتن میں کوئی ایک جو ہے وہ جگہ کی حکومت نہیں ہے، بلکہ مملکت ایسی جو ہے وہ بڑی سلطنت کو کہیں گے جہاں پر مختلف شہر ہوں، مختلف علاقے ہوں، مختلف صوبے ہوں. تو ایسی حکومت کو مملکت کہا جاتا ہے، ایسے ملک کو مملکت کہا جائے گا. اسی طرح مکتبہ، لائبریری کے اندر ایک کتاب نہیں ہوتی لکھی، کتبہ کا اصل معنی لکھنا. تو مکتب جو ہے وہ مکتبہ ایسی چیز کو، ایسی جگہ کو کہیں گے جہاں پر لکھی ہوئی چیزیں ہیں. تو لکھی ہوئی چیزیں جو کتابیں ہیں وہ لائبریری میں ایک نہیں ہوگی بلکہ بہت سی ہوں گی، مختلف قسم کی ہوں گی. تو اس لیے وہاں پر ایک اور مثال سے سمجھیں ہم، جو جہاں پر بہت زیادہ جو قبریں ہوتی ہیں اس کو ہم کہتے ہیں مقبرتن. تو مقبرہ جو ہے وہ کہتے ہیں قبرستان کو. مقبرہ عربی میں مقبرہ جو ہے وہ قبرستان کو کہا جاتا ہے. تو مقبرہ جو ہے وہ قبرستان کو کہیں گے تو قبرستان میں ایک قبر نہیں ہوگی، جہاں بہت سی قبریں ہوں گی اس کو مقبرہ کہا جاتا ہے. تو تا جو ہے یہ کثرت کو بیان کرنے کے لیے اس کے آخر میں لگا دی گئی ہے. باقی کو آپ سمجھیں تو مفعل جو ہے وہ ضربہ سے مفعل آ جائے گا، اور باقی سارے ٹیبلز جتنے بھی ہم نے پڑھے ہیں ان سب سے مفعل آئے گا. آپ صرف یوں یاد رکھ لیجئے کہ ہمارے پاس اسم میں مکان بنانے کے دو وزن ہیں، ایک ہے مفعل اور ایک ہے مفعل. اگر ٹیبل ضربہ سے بنایا گیا ہے، فعل کا ٹیبل ضربہ سے بنایا گیا ہے، تو ضربہ کے فعل مضارع میں بھی زیر آتی ہے، ضربہ یضرب، ایسے ہی ہے. تو جیسے ضربہ یضرب مضارع میں زیر آئی تو اس کے اسم مکان میں بھی زیر آئے گی، مفعل. اور اگر مضارع میں زیر نہیں آئی تو اس کے اسم مکان میں بھی زیر نہیں آئے گی. تو وہ دوسرا وزن پھر ہمارے پاس ایک ہی بچتا ہے، وہ مفعل. اب وہ مضارع میں چاہے زبر تھی چاہے پیش تھی کچھ بھی تھا، وہ جو ہے وہ زبر کے ساتھ آ جائے گا. فتح یفتح زبر تھا تو اسم مکان میں بھی مفتح آ جائے گا زبر کے ساتھ. نصر ینصر پیش تھی لیکن پیش والا ہمارے پاس مفعول تو وزن ہے نہیں، تو اب اس میں ہم مفعل ہی رکھیں گے اس کو نصرہ میں بھی. سمع میں بھی ایسے ہی ہے کہ یسمع مضارع میں سیکنڈ لاسٹ پر زبر تھی تو اسم مکان کے سیکنڈ لاسٹ پر بھی زبر لے آئیں گے. اسی طرح کروما یکرمو ہے تو وہاں پر سیکنڈ لاسٹ پر پیش تھی، پیش والا آپشن ہمارے پاس ہے کوئی نہیں، ہمارے پاس صرف دو آپشن ہے، ایک میں سیکنڈ لاسٹ پہ زبر آ رہی ہے، ایک میں سیکنڈ لاسٹ پہ زیر آ رہی ہے. تو مضارع میں اگر سیکنڈ لاسٹ پہ زیر تھی تو اسم مکان میں بھی سیکنڈ لاسٹ پہ زیر آ جائے گی، اور اگر مضارع میں سیکنڈ لاسٹ پہ زبر یا پیش تھی تو اسم مکان میں سیکنڈ لاسٹ پہ زبر آ جائے گی، ہر حال میں پیش والا آپشن نہیں ہے. اور تیسرا رہ گیا مفعلتن، جہاں کام کی زیادتی، کثرت یا بار بار ہونے کو بیان کرنا ہو، بتانا ہو، تو وہاں پر پھر تا کے ساتھ آ جائے گا مفعلتن، مدرستن، مکتبتن یا مقبرتن کی طرح. تو یہ کانسیپٹ آپ کے سامنے آ گیا. انشاءاللہ آگے پریکٹس ہوتی رہے گی، جیسے جیسے پریکٹس کریں گے تو اس میں انشاءاللہ یہ مزید کلیئر ہوتا رہے گا. ابھی ایک ہی گو میں سمجھنا جو ہے وہ اتنا زیادہ ضروری نہیں ہے. آگے جب ہم آیات پڑھیں گے جہاں پر کہیں آتے رہیں گے اسم مکان تو وہاں پر ہم اس کو ریپیٹ بھی کرتے رہیں گے. اور اس کے علاوہ رہ گیا جو ہم نے مزید فی ہی بھی تو پڑھا ہے. یہ تو ساری صورتیں ہوگی اسم 3 حرفی افعال کی. تو جو مزید فی ہی پڑھا ہے اس کا اسم مکان بنانا ویری سمپل. جو لفظ ہم نے اسم مفعول میں پڑھا ہے وہی لفظ اسم مکان کے طور پر استعمال ہوگا. مثلا ہم نے پڑھا ہے سبح یسبح، تو ہم نے اس کا اسم فاعل پڑھا مسبح اور اسم مفعول پڑھا مسبح. تو یہ جو مسبح ہے یہ اسم مفعول کے طور پر بھی آتا ہے
اور اسی کو ضرورت پڑنے پر اسم مکان کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسلمہ سے مسلم مسلم تھا تو مسلم اسم مفعول بھی ہے اور اس کو اگر ضرورت پڑے تو اسم مکان کے طور پر بھی یہی لفظ استعمال کیا جاتا ہے. تو مزید فیہ کا اسم مکان جو ہے وہ اسم مکان اور اسم مفعول ایک ہی ہیں، لیکن جو 3 حرفی افعال ہم نے پڑھے ہیں اس میں اسم مکان کے لیے ہمارے پاس 3 جو ہے وہ پیٹرن ہیں. مفعل سیکنڈ لاسٹ پہ زبر، مفعل سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر، اور مفعلتن اینڈ پہ تا کا اضافہ. تا کا اضافہ وہاں ہوگا جہاں پر کام کی زیادتی اور کثرت کو بتانا ہو، اور سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر یعنی مفعل ہوگی اس باب میں جس کے فعل مضارع میں سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر ہے یعنی ضربہ. صرف ضربہ ہی ہم نے ابھی تک ایسا پڑھا ہے جہاں مضارع کے سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر آ رہی ہے، تو اس کا اسم مکان مفعل کے وزن پر بن جائے گا جیسے مجلس. اور تیسرا ہے مفعل. تو ضربہ کے علاوہ باقی جتنے بھی فعل ہیں ان کا اسم مکان بناتے وقت ہم مفعل کا پیٹرن فالو کریں گے. اور رہی بات مسجد، مشرق اور مغرب کی، تو یہ تینوں جو ہے وہ ایکسیپشنل کیس ہیں. استعمال زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کو اسی طرح عربوں نے مسجد مشرق اور مغربی کا، قرآن میں بھی مسجد مشرق اور مغرب ہی استعمال ہوا، تو اس لیے عربوں نے کہا کہ یہاں پر ہمارا رول جو ہے وہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک ایکسیپشن ہے، کیونکہ قرآن کے اندر جو استعمال ہوا ہے اس کو ہم غلط نہیں کہہ سکتے. ہم اپنے رول جو بنایا گیا ہے اس میں ہم ایکسیپشنل ایک شک ڈال دیتے ہیں، اور وہ شک یہ ڈال دی کہ مسجد مشرق اور مغرب جو ہے یہ رول کے مطابق، تو چونکہ تینوں نصارہ کے پیٹرن پر آتے ہیں تو مسجد مشرق اور مغرب ہونا چاہیے تھا، لیکن قرآن میں استعمال، حدیث میں استعمال کی وجہ سے ہم یہ کہیں گے کہ یہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے کہ باوجود اس کے کہ یہ نصارہ کے پیٹرن پہ ہیں لیکن ان کا اس میں مکان پھر بھی مسجد مشرق اور مغرب یعنی مفعول کے وزن پر آئے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہمارا آج کا جو ہے وہ سبق تھا، مکمل ہوا. امید کرتا ہوں کہ کانسیپٹ الحمدللہ واضح ہو گیا ہوگا انشاءاللہ، اور باقی مزید پریکٹس کے ساتھ یہ مزید اس کی وضاحت ہوتی رہے گی. جیسے جیسے ہماری پریکٹس ہوتی رہے گی یہ مزید نکھر کر ہمارے سامنے آتا رہے گا.